رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh again everybody. Before I begin, I would like to thank, main tahe dil se shukr guzar hoon Rifa University ka ke unhone hamein ye mauka diya ke hum aapke andar aake we address one of the pinning and one of the cunning issues and the issues that is in and of itself the need of today. और इस टाइटल को तय कर ये आई थिंक द टाइटल इटसेल्फ इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी. आपकी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं? ये पोस्टर आप देख रहे हैं, इस पोस्टर को देख के जब आपने इस इवेंट को देखा था तो आपने क्या सोचा था ये टॉपिक किसके बारे में होगा? ऑल दो दिस इज़ नॉट यूजुअली द वे वी स्टार्ट इन यूथ क्लब, हम बहुत सस्पेंस रखते हैं, इसीलिए इस वर्कशॉप को जो नाम है वो एक्चुअली ये नहीं है. वो नाम क्या है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहूंगा, एनीबडी जो कि हाथ खड़ा करके मुझे बताएं कि आपकी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं जब आप जाएंगे आज यहाँ से, व्हाट डू यू थिंक यू वुड हैव लर्न्ड, या फिर इस पोस्टर को देख के आपने क्या सोचा था कि ये प्रेजेंटेशन वर्कशॉप किस चीज़ के बारे में होगी? जी एनीबडी, जी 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 आप बताइए. हाँ अच्छा, वैसे हकीकत बात ये है कि हमने कोई कोइंसाइड नहीं किया, ये अल्लाह ताला की तरफ से, कल वैलेंटाइन डे है, आज ओ माय हार्ट डे है, ये दिस इज़ जस्ट अ कोइंसिडेंस, हमारा कोई ख़ास मकसद शायद ये नहीं था, यकीन कीजिए ये कोई अल्लाह ताला की तरफ से ख़ास हिकमत है शायद. जी एनी अदर एक्सपेक्टेशन? जी हकीकी लव. अच्छा अल्लाह ताला से, अच्छा ठीक है, उसकी हकीकत को अल्लाह करे हम पहुंच जाएं, लेकिन हकीकत बात यह है कि हम दूसरी हकीकत को पहुंचे हुए हैं और असली हकीकत को हमने छोड़ा हुआ, ऐसे ही है. ओके आखिरी कोई और मुझे बताएं. जी एनीबडी कम ऑन प्लीज़, इट्स ओके, आप बता दें. अबाउट लव, ओके इंशाल्लाह, देन फास्टन योर सीट बेल्ट्स इंशाल्लाह. और मैंने सोचा ये था कि रिफा यूनिवर्सिटी में क्योंकि मेडिकल के स्टूडेंट्स भी हैं तो शायद समझेंगे कि कोई कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ की मैंने बात करनी है या फिर कोई बहुत ही सख्त किस्म का एनजियोग्राम का ग्राफ मैं आपको यहाँ पर नहीं समझाऊंगा इंशाल्लाह आज. द ओरिजिनल टाइटल ऑफ माई वर्कशॉप वॉज बेसिकली लस्ट स्ट्रक. ऑलराइट, लस्ट स्ट्रक से मेरी मुराद क्या है? देखिए इस टॉपिक का, इस वर्कशॉप का लुब्बे लबाब ये है, दिल के मुख्तलिफ किस्म के मर्ज हैं, दे आर डिफरेंट डिजीज़ ऑफ हार्ट, मसलन बुग्ज रखना, तकब्बुर करना, झूठ बोलना और नफ्स परस्ती, उनमें से एक बहुत बड़ा मर्ज है लस्ट स्ट्रक, जो कि एक डिग्री आगे है मोहब्बत के मर्ज से. प्लीज़ पार्डन मी फॉर यूजिंग द वर्ड मर्ज फॉर मोहब्बत, कुल सब की सब मोहब्बतें जो हैं वो गंदी नहीं होती, लेकिन हम जिस जाविये में बात कर रहे हैं उसको आप भी बहुत खूब समझते हैं और मैं भी बहुत खूब समझता हूँ. ऑलराइट, सो वी विल बी टॉकिंग अबाउट लस्ट. सो क्विकली, जिस तरह कोई भी अच्छा लेसन शुरू होने से पहले लेसन ऑब्जेक्टिव्स बताए जाते हैं, मैं आपके सामने सिक्स और सेवन ऑब्जेक्टिव्स हैं जो कि रखूँगा. इनसे मुराद ये है कि व्हेन यू गो बैक होम टुडे यू विल हैव लर्नड ऑल ऑफ दीज थिंग्स. सबसे पहली बात, जिस तरह हर टॉपिक में शुरू करते हैं, हम इसको देखेंगे कि स्कॉलर्स ने इसको डिफाइन किस तरह किया. एंड बाय द वे वन मोर डिस्क्लेमर दैट आई फॉरगॉट टू टेल यू पीपल, ये सारा जो आपको प्रेजेंटेशन नज़र आ रही है आप यकीन कीजिए इसमें से एक भी चीज़, इफ़ आई एम नॉट एग्जैजरेटिंग, नथिंग इज फ्रॉम माई ओन सेल्फ, ऑल ऑफ दिस इज वेरी क्लासिकल स्कॉलरली वर्क प्रेजेंटेड इन अ वेरी एजुकेशनल प्रेजेंटेबल फॉर्म. यानी कि अगर आपको किसी को अल्लाह माफ़ करे बहुत ही सख्त किस्म का हार्ट का मसला है तो वो बड़े स्पेशलाइज सर्जन के पास जाएगा. हमारी उम्मत में उलमा ने बहुत सा काम किया है, लेकिन कुछ उलमा ऐसे हैं जो कि तज़किए की, स्पिरिचुअल प्योरिटी की फील्ड में बहुत आगे हैं. तो उनमें से एक आलिम है जिनका नाम इब्न अल क़य्यिम रहिमहुल्लाह है, आपने में से अक्सर लोगों ने शायद सुना भी होगा. मेजॉरिटी ऑफ माई वर्कशॉप इज़ फ्राम हिज़ वर्क, और तो इसलिए ये वर्कशॉप अटेंड करने से पहले ये जहन खोल के आप रखें कि ये जो मटेरियल आपको मिल रहा है, ये मैं स्टेज पे खड़े होकर आपसे बहुत बड़ा दावा कर रहा हूँ कि इस मर्ज का इलाज और कोई नहीं है मगर सिर्फ ये है इंशाल्लाह जो कि मैं आपको आज बताऊँगा. बड़े बड़े ममालिक दे हैव फेल्ड टू अंडरस्टैंड द सोल्यूशन दैट
the current youth is facing. میرا دعویٰ ہے آپ کو انشاءاللہ کہ یہ اور یہ کتاب و سنت سے ہی باتیں ہیں, کوئی ادھر ادھر سے باتیں نہیں ہیں. This is the solution to my and your problem. And I'm supposing all of you, اس gathering میں کوئی married نہیں بیٹھا, کوئی married ہے ذرا ہاتھ کھڑا کریں پلیز. Okay, so that does the job for me. کہ اگر کوئی میرڈ نہیں ہے پھر تو یہ مسئلہ جو ہے بہت زیادہ ہمارے ساتھ غیر شادی شدہ اسٹوڈنٹس میں اور لوگوں میں ہے. نمبر ٹو, ہم اللہ تعالیٰ نے دیکھیں یہ لسٹ, اس کا عربک ورڈ از شہوہ اور اردو میں اس کو شہوت بھی کہتے ہیں. دیر از اے پرپز, اللہ تعالیٰ نے اس کو کریٹ کیا ہے. اللہ خالق کل شیء, اللہ نے سب چیزیں تخلیق کی ہیں, اللہ نے اس کو بھی تخلیق کیا ہے. دیر از اے ریزن وائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کریٹڈ دس, اس کو بھی ہم دیکھیں گے. پھر اس کی قسمیں کتنی ہیں, یہ آپ پہلی دفعہ سن رہے ہوں گے. جی, لسٹ کی بہت سی ٹائپس ہیں, ان کی ٹائپس کو بھی ہم دیکھیں گے. پھر واٹ از دا بگیسٹ لسٹ, اور پھر آئیڈینٹیفیکیشن آف کازز, وہ کیا کیا وجوہات ہیں جو کہ آپ کو اس چیز کی طرف لے کے جاتی ہیں. اور پھر میری ورک شاپ کا کرکس از دا کیور. کیونکہ دیکھیے حقیقت بات یہ ہے, کسی نہ کسی درجے میں, بلکہ شاید بہت زیادہ درجے میں, میں خود بھی اور آپ سب بھی, مجھے اس چیز کی گارنٹی ہے کہ اس مرض میں کسی نہ کسی درجے ہم سب مبتلا ہیں. فلا تزکو انفسکم ہوا اعلم بمن اتقا, اللہ کہتے ہیں اپنا تزکیہ, اپنی پاکی مت بیان کرو, اللہ جانتا ہے کون پاک ہے. یو نو وے یو اسٹینڈ, آئی نو وے آئی اسٹینڈ. جتنے مرضی بہانے مارتے رہیں, بل الانسان علی نفسہ بصیرہ, اللہ کہتے ہیں انسان کو خوب پتہ ہے وہ ہی اسٹینڈ. یعنی کہ اگر اس آیت کا میں محاوراتی ترجمہ کروں تو یہ ہوگا, آپ کو پتہ ہے آپ کتنے پانی کے اندر ہیں, آپ کی حرکتیں کیا ہیں وہ آپ کا رب جانتا ہے اور آپ جانتے ہیں. ولو القا معاذیرہ, چاہے جتنے مرضی بہانے پھینکتے رہے. اینڈ دین وی ول لرن سم لیسنز فرام سم ٹرو اسٹوریز. رائٹ, سو ان سات نقطوں پہ ہم بات کریں گے انشاءاللہ. اوکے, سب سے پہلے آتے ہیں جی اس کی ڈیفینیشن کی طرف. جی, اسکالرز نے اس کو مختلف طریقے سے ڈیفائن کیا ہے, لیکن آئی ایم برنگنگ یو اے سمری آف واٹ دا اسکالرز سے. سب سے پہلی بات وہ کہتے ہیں کہ لسٹ وہ ہے کہ جب پہلی چیز آپ کسی کو پسند کرنا شروع کرتے ہیں. دیر آر تھری اسٹیجز آف ان دس ڈیفینیشن. نمبر ٹو, اس کو پسند کرنے کے بعد اس کو حاصل کرنے کی ڈیزائر آپ کے اندر پیدا ہوتی ہے. اور نمبر تھری, آر یو وش ٹو پوزیس اٹ. وین یو اسٹارٹ لونگ سم تھنگ, دین یو ڈیزائر اینڈ ایونچولی یو وش ٹو پوزیس اٹ. اور علماء نے مختلف طریقے سے اس کو ڈیفائن کیا ہے کہ یہ وہ فطرت ہے جس پہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے. دی انکلینیشن آف ونز نفس ٹوورڈ سم تھنگ ان ٹرمز آف لائکنگ اٹ. اور مرد اور خواتین کے درمیان جو معاشرت ہے اس کی سوشل اویئرنیس کو بھی علماء نے اس کو ایسے ڈیفائن کیا ہے. نیکسٹ کوشچن, لسٹ کو اللہ تعالیٰ نے کریٹ کیوں کیا؟ اس کو تو مانتے ہیں نا, لسٹ کو کریٹ کیا نیچرل. جی, وائی ڈو یو تھنک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کریٹڈ لسٹ؟ جی, آزمائش. ہاں جی, کوئی اور؟ اللہ معاف کرے, تنگ کرنے کے لیے تو نہیں کیا اللہ تعالیٰ. ولا یظلم ربک احد, اللہ ظلم نہیں کرتے کسی پہ بھی. جی, نرمی کے لیے. نرمی کے لیے اللہ تعالیٰ سختی کرتے ہیں؟ ویسے جو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ بندوں پہ سختی کرتے ہیں, وہ ذرا ہاتھ کھڑا کرے. ریز یور ہینڈز. کوئی بھی نہیں کہہ رہا اللہ تعالیٰ سختی کرتے ہیں. اچھا, کون کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نرمی کرتے ہیں بندوں پہ؟ Well, آئے سے اللہ تعالیٰ بندوں پہ سختی کرتے ہیں. بگ کلیم. ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بندوں کو سختی کی دوائیاں دیتے رہتے ہیں وقتاً فوقتاً, وقتاً فوقتاً. کیوں؟ وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اللہ سورہ سجدہ میں کہتے ہیں ہم بڑے عذاب سے پہلے چھوٹے چھوٹے عذاب, چھوٹے چھوٹے عذاب دیتے رہتے ہیں تاکہ ان کو عقل آئے. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, یہ میری طرف واپس آئیں. اللہ تعالیٰ نے شہوت کو کیوں پیدا کیا؟ وہ اسی لیے پیدا کیا جس مقصد کے لیے آپ کو پیدا کیا. اٹس اے ٹیسٹ. آپ نے ٹھیک کہا. اللہ تعالیٰ سورہ ملک میں کہتے ہیں الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. تو شہوت کی کریشن, دا کریشن آف لسٹ از نتھنگ بٹ اے ٹیسٹ فار می اینڈ یو. اگریڈ؟ ہاں جی, آگے چلتے ہیں. اگلا کوشچن, پاپولر کوشچن. جی, شہوت, لسٹ, شہوہ, از اٹ حلال اور از اٹ حرام؟ دونوں ہو سکتے ہیں, ڈیپینڈ کرتا ہے. اچھا, بائی دا وے, لسٹ از ڈفرنٹ فرام لو. حب
والذین آمنوا اشد حبا للہ, اہل ایمان اللہ کی محبت میں بڑے شدید ہوتے ہیں. اللہ نے اپنے لیے شہوہ کا ورڈ یوز نہیں کیا. واٹ آپ جو کہہ رہے ہیں میں اس کو سمجھ رہا ہوں, لیکن جسٹ ٹرائی اینڈ انڈرسٹینڈ. ہاں جی, حلال ہے حرام ہے, اسٹیجز آپ پہلی اسٹیجز پہ پہنچ گئے یار, میرا سسپینس تو خراب نہ کریں یار. اوکے جی, ویل ناٹ شیور اف حلال اور حرام, میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. دس پکچر از ویری سیلف ایکسپلینیٹری, آئی یوز ویژولز ایز ایکرونیمز ٹو ایکسپلین سرٹن کانسیپٹس. یہ ایک بڑا ہی خوبصورت کرنچی جوسی سیب ہے, ریڈ رنگ کا, جس کو تاروں سے گھیرا ہوا ہے, اور ایک بہت سی خوفناک سی آنٹی نے بلیک نیل پالش لگا کے اس کو پکڑا ہوا ہے. اب اس حالت میں اگر آپ اس سیب کو چکی ماریں گے تو مجھے بتائیں کہ وہ جو ریڈ کلر نکلے گا آپ کے منہ سے, وہ سیب کے چھلکے کا ہوگا کہ آپ کے خون کا ہوگا؟ ایگزیکٹلی. سو ڈو یو گیٹ دا پوائنٹ؟ شہوہ حلال بھی ہو سکتی ہے, حرام بھی ہو سکتی ہے. اٹ ڈپینڈز کہ آپ اس کو کس طرح اپروچ کرتے ہیں. اٹ ٹوٹلی ڈپینڈز آن دا سچویشن. سو حلال وہ تب ہوگی جب آپ وہ راستہ اختیار کریں گے اس کے ساتھ جو کہ راستہ اللہ تعالیٰ نے بتایا. سمجھ میں آنے والی بات ہے, وہ راکٹ سائنس نہیں میں آپ کو بتا رہا. Alright, is everybody with me? Okay, تو اب سیٹ بیلٹ باندھ لیں کیونکہ اب سب سے مزے کا کوسچن آنے والا ہے. جی, سب سے بڑی لسٹ, واٹ ڈو یو تھنک از دا بگیسٹ لسٹ؟ جی, آپ کے نزدیک دنیا کی حوث سب سے بڑی ہے؟ اچھا جی, عورت کی. احسنت. اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر کہتے ہیں, بائی دا وے اگین دس واز اے پکچر یوزڈ جسٹ آپ کو ہنٹ دینے کے لیے, ویسے یہ ہیل صحت کے لیے اچھی نہیں ہوتی خواتین کی. بہرحال, اینی ہاؤ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ حدیث بخاری اور مسلم میں موجود ہے, آپ نے فرمایا کہ میں نے اپنے بعد عورت سے بڑا فتنہ مرد کے لیے کوئی نہیں چھوڑا. کیا مطلب؟ اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی 14th آیت کے اندر, دس از دا 14th آیہ آف سورہ آل عمران, اللہ کہتے ہیں زین للناس حب الشہوات من النساء. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ لوگوں کے لیے کچھ چیزوں کی محبت کو مزین کر دیا گیا. And then Allah goes on to list those things. Top on the list is woman. پھر اس کے بعد والبنین, بیٹے, والقناطیر, مقنطرۃ من الذهب والفضۃ, and the list goes on. اس لسٹ میں جانا مقصود نہیں ہے. آپ کو قرآن کی آیت سے میں نے استدلال کر کے بتایا ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ عورت محبوب کر دی گئی. اگر آپ تھوڑی بہت گرامر سمجھنا چاہیں, I ask Allah to forgive me for giving this example. یہ پکچر کس کی ہے؟ پیزا. یہاں پہ کس کو پیزا نہیں اچھا لگتا؟ وہ چلا جائے ادھر سے, مذاق کر رہا ہوں, جسٹ جوکنگ. پیزا کس کو اچھا لگتا ہے؟ ہاتھ کھڑا کریں. اوکے, اس کا مطلب آپ مجھے پیزا کھلا رہے ہیں اس کے بعد. اوکے, ناؤ پیزا کے اوپر مختلف قسم کی ٹاپنگ ہوتی ہے. ناؤ ڈفرینٹ پیپل لائک ٹو ہیو ڈفرینٹ ٹاپنگس. اگر مجھ سے آپ پوچھیں کہ پیزے کے افیکٹ کو آپ نے ڈبل کرنا ہے تو آئی ووڈ لائک ٹو ہیو لاٹس اینڈ لاٹس آف ایکسٹرا ٹاپنگس آف بلیک آلیوز. Alright, اس سے پیزا میرے لیے اور مزین ہو جائے گا. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ آپ میں سے کسی کو چیز زیادہ ایکسٹرا چیز اچھی لگتی ہوگی, کسی کو ایکسٹرا چکن اچھا لگتا ہوگا, کسی کو ایکسٹرا انینس. تو اللہ تعالیٰ نے جو قرآن کے اندر بات سمجھائی ہے نا, وہ آپ کو اس ایگزامپل سے سمجھ آئے گی. اللہ کہتے ہیں زین للناس حب الشہوات, مزین کر دی گئی. یعنی کہ ایک چیز پہلے ہی انسان کو پسند ہے, اس کو مزید مزین کر دیا گیا, اور ان چیزوں میں دا ٹاپ آن دا لسٹ از وومن. تو یہ معاملہ بہت خطرناک ہے اور بہت ہی سینسیٹیو ہے, تو اس کو سمجھنا آپ نے بہت طریقے سے ہے. عورت ذات پہ حملہ کرنا مقصد نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس کا مفہوم یہ ہے, میں آپ کے سامنے حدیث پڑھ دیتا ہوں. دس از حدیث ان صحیح مسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بیویئر آف دنیا اینڈ وومن, بیکاز دا فرسٹ ٹرائل فار بنی اسرائیل واز کنسرننگ وومن. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دنیا سے اور خواتین سے بچ کے رہو, کیونکہ بنی اسرائیل کے لیے سب سے پہلی آزمائش یہ دونوں تھی. اس کا مطلب ہم عورت ذات پہ حملہ کر رہے ہیں؟ ہم تو کہہ رہے ہیں عورت فتنہ, عورت زین للناس. اللہ تعالیٰ نے بھی کہہ دیا معاذ اللہ, ہم اللہ پہ تو اعتراض نہیں کر رہے, لیکن کیا ہمارا یہ مطلب ہے کہ عورت ذات بری ہے؟ اگر ہمارا یہ مطلب ہے تو معاذ اللہ پھر تو ہم بہت غلط کنکلوژن نکالیں گے. نہیں, ہمارا یہ مقصد نہیں ہے. عورت ذات بری نہیں ہے, کیونکہ عورت ذات میں ہماری اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی ہیں. وی ہیو لائکس آف خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا, وی ہیو لائکس آف فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا. خواتین ذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, اٹس دا وے وی پرسیو دیٹ جینڈر. سو فار سو گڈ.
अच्छा जी, अब आते हैं जी अपनी नेक्स्ट चीज़ की तरफ, और वो ये है इस चीज़ को समझने के बाद कि शहवत एग्जैक्टली क्या है, इसके कॉजेज़ क्या है। नाउ देयर आर आई थिंक 7 कॉजेज़ जिन पर मैं बात करूँगा, और इन कॉजेज़ की डिटेल में जाना मकसद नहीं है। आई विल क्विकली स्किम थ्रू दीज कॉजेज। असल चीज़ जो है और जो मकसूद है वो क्योर है, क्योंकि बाई डिफ़ॉल्ट हम ये सपोज कर रहे हैं हम में से अक्सर लोग किसी ना किसी कैपेसिटी में इस मर्ज में मुब्तला है। मेरे ख्याल से कोई ऐसा वलीउल्लाह नहीं बैठा होगा जो कहेगा कि बस मेरे में तो ये मसला है ही नहीं। नहीं, ऐसी बात नहीं है। इन सम वे ऑफ फॉर्म अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन ये मसाइल हैं। सो लिसन टू दीज कॉजेज वेरी केयरफुली। नंबर वन, एनी गैसेस? वीकनेस ऑफ फेथ, ईमान की कमजोरी। क्या मतलब ईमान की कमजोरी? मैंने एक लफ्ज़ बोल दिया ईमान की कमजोरी, आप उसको किस तरह एक्सप्लेन करेंगे? व्हाट डू यू मीन? क्या मतलब ईमान की कमजोरी? स्टडी नहीं करते इस्लाम के मुताबिक। अच्छा, लैक ऑफ स्टडी, ठीक है जी। और बताएं, खुदा का खौफ? ये बड़ी जेनेरिक टर्म्स बोल रहे हैं, मैं आपको बड़ी प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ। आज सुबह जब फजर का टाइम था और जब अलार्म बोला, और इंशाल्लाह जब आपने फजर का अलार्म लगाया हुआ था और जब अलार्म बोला, एंड आई एम गिल्टी ऑफ दिस, वल्लाह आई एम गिल्टी ऑफ दिस, क्या अलार्म बजते साथ ही वो ईमानी कुव्वत थी आपके अंदर कि आपने रज़ाई को परे किया और आप बाथरूम में गए और आपने वुज़ू किया और आप तकबीर उला के साथ जमात में शामिल हुए? अगर नहीं तो ये बहुत बड़ी इलामत है ईमान की कमज़ोरी की। वो आखिरी टाइम कब था जब आपने मुसहफ खोला, कुरान मजीद खोला और उसकी तिलावत की, और उसकी तिलावत की मिठास ऐसी थी कि आपका मुसहफ बंद करने को दिल नहीं किया? अगर ऐसी कैफियत नहीं है तो जान लीजिए सख्त तरीन ईमान की कमज़ोरी की हालत है। अगर चलें आपने दुआ के लिए हाथ उठा ही लिए और उठाने की फौरन बाद नीचे कर लिए तो जान लीजिए दिस इज़ ऑल्सो वन ऑफ द साइंस ऑफ वीकनेस ऑफ फेथ। अम्मी ने कहा जाओ दही ला दो, ले आऊंगा, कर लूंगा। बहुत फर्मा बरदार है ना हम वालदेन के, ऐसे ही है। وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا, मेरा और आपका ईमान किस लेवल पे है ये मैं और आप खुद जानते हैं। तो ईमान की कमजोरी की वजह से दैट इज द बिगेस्ट कॉज वी फॉल इनटू द ट्रैप ऑफ लस्ट। नंबर टू, फॉरबिडन गेज। जी, इसका किसको नहीं पता फॉरबिडन गेज का? हाथ खड़ा करें जरा, आपको नहीं पता? अच्छा, बदनजरी। नजर का तो पता है, आप मुझे देख रहे हैं, यू आर लुकिंग एट मी, लेकिन एक देखना अच्छा है एक देखना बुरा है। व्हाट इज फॉरबिडन गेज? एनीबडी? जी, गैर महरम को देखना। अच्छा, तो गैर महरम को आप देख भी नहीं सकते, ये तो बड़ी सख्ती कर रहे हैं आप। आऊज़ु बिल्लाह। जी, बुरी निगाह से देखना। आंखें तो सबकी अच्छी होती हैं यार, बुरी नीयत से देखना। नहीं, देखते तो आंखों से, नीयत से तो नहीं देखते। नीयत तो करते, स्कैन नहीं करते। माशाल्लाह, कितना मेगापिक्सल है आपका कैमरा। जैसे मेगापिक्सल अल्लाह ताला ने रखे हैं, वो ये कैमरे वाले में नहीं पहुंच सकते, ये तस्दीक करेंगे आपकी इस बात को। बहरहाल, माई ऑब्जेक्टिव इज़ नॉट टू गो इन डिटेल। ये एक बहुत बड़ा कॉज है, और मेरी द मेजॉरिटी ऑफ माई डिस्कशन टूडे विल बी ऑफ द फॉरबिडन गेज जब हम क्योर के अंदर आएंगे इंशाल्लाह। तीसरा कॉज, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई भी शख्स, कोई भी आदमी जब किसी खातून के साथ अकेला होता है, उनका थालिस, उनका तीसरा शैतान होता है। उनका मक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितने ऐसे मौके आते हैं, मैं आपसे पूछ नहीं रहा, ना ही आप मुझे बताएंगे, आपको जवाब पता है इसका। कितने ऐसे मौके आते हैं जब आप नामहरम के साथ अकेले हैं, तो आप अकेले नहीं होते, आपका तीसरा शैतान होता है। ये सही हदीस है, दिस इज जामे तिर्मिजी की रिवायत। नंबर फोर, आइडल टाइम, फर्टाइल ग्राउंड फॉर ईविल थॉट्स, किलिंग टाइम। यार कुछ समझ नहीं आ रही, चलो चिल करें, टाइम किल करें, ड्रिल प्रिल पता नहीं क्या करें। अगर आप असलाफ का रवैया टाइम से देखें, मैं आपको एक मिसाल देके समझाता हूँ। जो उलमा ने, जिन उलमा ने मेहनत की है, दीन का हया किया है, दे हैव डन समथिंग फॉर देयर नेशन, वो कहते थे कि ये खाने खाने में भी बहुत टाइम वेस्ट होता है। वी हैव हैड स्कॉलर्स
جو کہ یہ کہا کرتے تھے کہ ہمیں کھانا دودھ میں ملا کے دے دو تاکہ ہم پی لیں, سو دیٹ وی ڈونٹ ویسٹ ٹائم ایٹنگ فوڈ. شاید یہ ایگزامپل ہمیں بہت ایکسٹریم لگتی ہے لیکن یہ حقیقت ہے, دس از ریالٹی. سو دا فورتھ ریزن وائی وی فال ان ٹو لسٹ از بیکاز ہمارا ذہن فارغ ہوتا ہے. اور علماء کہتے ہیں کہ یہ فساد کی بہت بڑی جڑ ہے, بہت بڑی جڑ ہے فراغت. ویلے بیٹھے ہیں کچھ نہیں کر رہے تو ذہن پھر آپ کا اٹس فرٹائل گراؤنڈ فار یور تھاٹس. نمبر فائیو, بیڈ کمپنی. ایک دوسرے کو دیکھنا بہت شروع کریں یار, کیا ہو گیا؟ بری کمپنی اتنی گندی چیز ہے, اتنی گندی چیز ہے کہ اچھے سے اچھے انسان کو بھی جہنم کی گہرائیوں میں دھکیل سکتی ہے. نہ دیکھیں یار ایک دوسرے کو, مطلب ٹھیک ہے, اوکے, جسٹ ایز اے سائڈ نوٹ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برے دوست کی کیا مثال دی, کوئی بتائے گا؟ لوہار کو کیا کہتے ہیں انگلش میں؟ بلیک اسمتھ. اور پرفیوم میکر کی آپ نے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیسکلی مثال دی, دی ایگزامپل آف اے گڈ کمپینین اینڈ اے بیڈ کمپینین از لائک دیٹ آف اے سیلر آف مسک. پرفیوم سیلر کی مثال ہے, دا ون اینڈ دا ون ہو بلوز دا بلیک اسمتھ. یعنی کہ اگر کسی کی مسابقت, کسی کا رہن سہن ایک لوہار کے ساتھ ہوگا تو جب وہ لوہار سے اٹھ کے آئے گا تو آپ کو اس سے کس قسم کی اسمیل آئے گی؟ آپ یہ باربیکیو کرتے ہیں, آپ میں سے کس کس کو شوق ہے باربیکیو کرنے کا؟ اچھا, جب آپ کوئلے لیتے ہیں تو کہاں سے لیتے ہیں؟ دیر سم دا پلیس دیٹ وی کال تڑپال, جہاں پہ آپ کو لکڑی ملتی ہے. آپ اس جگہ پانچ منٹ جا کے بھی کھڑے ہو جائیں, جب آپ باہر نکلتے ہیں یو اسمیل یور سیلف, واٹ یو اسمیل؟ یو اسمیل کول, بیڈ کول. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں برے دوست کی مثال اس لوہار جیسی ہے کہ آپ اس کے پاس بھی بیٹھیں گے تو اس کی بری اسمیل آپ کو چڑھے گی. ویئر ایز آن دی ادر ہینڈ, اگر آپ کا اچھا دوست ہے, اس کی مثال از لائک آف اے پرفیوم میکر, اگر آپ اس کے پاس بیٹھیں گے تو کچھ نہ کچھ اسمیل اس کی آپ کو جائے گی. بری کمپنی کیا کرتی ہے؟ آپ کو برائی کی طرف دھکیلتی ہے. بری کمپنی صرف ہیومن ہی ہو سکتی ہے. Who will give me a classical example in today's day and age of a very bad company? I'll give you one. اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کرے, لیکن بہت سے لوگ جہنم میں دھکیلے جائیں گے اس کی وجہ سے. اللہم لا تجعلنا منہم. جی, نیئرنیس ٹو لسٹ. The picture is very self-explanatory. You see a cute little bird with a snake which is about to. اس تصویر کی عکاسی قرآن کی وہ آیت کرتی ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں ولا تقربوا الزنا, زنا کے قریب بھی مت جاؤ. ولا یزنون نہیں کہا, ولا تزنون نہیں کہا, ولا تقربوا الزنا, زنا کے قریب بھی نہیں جانا. دیر از اے ڈفرنس, ایک چیز نہ کرو اور ایک چیز کے قریب بھی نہ جاؤ. آپ کو فرق سمجھ میں آ رہا ہے؟ اس کی کوئی پریکٹیکل مثال کون دے گا؟ زنا کے قریب بھی مت جاؤ. ولا تقربوا الزنا. اوکے, کین یو سی دس پکچر؟ کس کس کا سمبل ہے؟ اللہ معاف کرے, میں کوئی فتویٰ نہیں لگا رہا ہوں واٹس ایپ اینڈ فیس بک, لیکن آپ بالکل سمجھ رہے ہیں میں کیا بات کر رہا ہوں. بیٹھتے تو ہم فیس بک اور واٹس ایپ پہ ہیں, اور ٹی وی پہ ہیں, اور یوٹیوب پہ, اور پھر ریلیٹڈ ویڈیوز میں ہم کہاں پہنچ جاتے ہیں؟ حقیقت ہے کہ نہیں ہے؟ جو کوئی بھی دیکھیں, اینڈ لیٹ می بی ویری آنیسٹ, نن آف میجورٹی آف دا پیپل ڈونٹ سٹ ان فرنٹ آف دا اسکرین ود دی انٹینشن آف لکنگ ایٹ بیڈ تھنگس, بٹ ہاؤ مینی آف اس لینڈ ان ٹو دا ٹریپ آف ریلیٹڈ ویڈیوز؟ ریلیٹڈ ویڈیوز سے ہم فنی ویڈیوز میں جاتے ہیں, اور پھر اللہ معاف کرے شیطان ہمیں کہاں گھسیٹ کے لے جاتا ہے. ولا تقرب الزنا, اعوذ باللہ پڑھ کے, بسم اللہ پڑھ کے اپنے لیپ ٹاپ اور موبائل پہ بیٹھا کریں, کیونکہ آپ کو نہیں پتا شیطان کب آپ کو گھسیٹ کے بے حیائی کی طرف لے جائے اور آپ کے جو ٹیبس ہیں. سو دا نیکسٹ کاز, دس از اے بیوٹیفل پکچر آف اے فل پلیٹ آف بریانی وتھ لاٹس آف لیگ پیسز, ٹو لیگ پیسز ایکچولی, اور تازی تازی دم سے نکلی ہے. ساتواں ریزن ہے جی ہماری لاہوری ڈائٹ. جب ہم کھاتے ہیں تو ہم کھاتے ہی جاتے ہیں, اور جب ہم کھانا ختم کرتے ہیں تو پھر بھی ہم کھاتے ہی جاتے ہیں, اور ہم ایسے کھاتے ہیں کہ جیسے اس کے بعد ہمیں کھانے کو ملے گا نہیں. ایک بگیسٹ ریزن فار یور برین ٹو ڈرائیو یو انٹو لسٹ از بیکاز یو ایٹ ایکسیسیولی. بہت زیادہ کھانا, آپ کا ڈائٹ کا اس طرح کا ہونا, وہ بھی آپ کو اس چیز کی طرف دھکیلتی ہے. Okay, so this brings us to the first activity. Recall and list all of the causes of lust. اچھا, اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ میری بات کو ذرا غور سے سنیے گا پلیز. ایک دوسرے کے اب آپ نے نوٹس پہ نہیں دیکھنا, ٹھیک ہے؟
वाकई चीटिंग नहीं करनी, डोंट लुक एट ईच अदर्स नोट्स. नाउ आई वॉन्ट यू टू गिव योर सेल्फ अ स्कोर आउट ऑफ 10 फॉर ऑल 7 कॉजेज. मेरी बात गौर से सुने. देखें, ये कोई आपका नहीं देखेगा, मैं नहीं देखूंगा, आप इसको डिलीट भी कर दीजिएगा इसके बाद, लेकिन मैं आई एम डूइंग दिस फॉर अ रीजन. हम में से हर कोई लस्ट की तरफ धकेल दिया जाता है बिकॉज ऑफ वन ऑफ दीज रीजन और मे बी ऑल ऑफ द रीजन. किस वजह की वजह से आप ज्यादा धकेले जाते हैं इसमें, अपने आप को नंबर दें 10 में से इन सब चीज़ों में, और मुझे मत दिखाएं उसको आगे जो आपने लिखा है उसके आगे. फॉर एग्जांपल, ईमान की कमजोरी मुझे लगता है 10 में से 10, इस ये तो नंबर वन वजह है कि मैं शहवत में धकेला जाता हूं. तो गिव योरसेल्फ 10 एंड सो एंड सो एंड सो फॉर्थ. आपने अपने आप को टोटल मार्क्स देने हैं फॉर ईच 10 एंड डोंट शेयर इट विद एनीबडी. एक दूसरे के गुनाह देखना मकसूद नहीं है, गुनाहों को छुपाना चाहिए. जी, आर यू डन? हो गया? अच्छा जी, अब इस विंडो की एक स्नैपशॉट ले. हैव यू टेकन द स्नैपशॉट? इस वर्कशॉप के बाद मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि स्नैपशॉट को बेशक आप डिलीट कर दीजिएगा एंड डोंट शो इट टू एनीबडी. लेकिन ये अब आपके खिलाफ हुज्जत है क़यामत के दिन. क्यों? क्योंकि क़यामत के दिन कहा जाएगा, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, इक़्रा किताबक, इक़्रा किताबक कफ़ा बिनफ़्सिकल यौमा अलैका हसीबा. अल्लाह सूरह बनी इसराइल में कहते हैं पढ़ो, रीड. अल्लाह कहते हैं कि हमने इंसान की गर्दन में लटका दिया है वो जो कुछ करता है, उसको निकाल के उसके सामने रख दिया जाएगा उसका नामा आमाल, और उसे कहा जाएगा रीड, दिस इज सफिशिएंट एज अ विटनेस अगेंस्ट यू. आपको तंग करना मकसद नहीं था, सिर्फ एक याद दहानी. आप एग्री करें कि हाँ हम गिरते हैं एंड दिस इज वेयर वी स्टैंड, दिस इज द स्टैटिस्टिक्स. अल्लाह को झुटला सकते हैं? अल्लाह को इसकी जरूरत है? अल्लाह को इसकी जरूरत नहीं है. या आप ना भी लिखें तो अल्लाह ताला आपके सामने कर देगा, दिस इज अ चेक फॉर यू एंड मी. इक़्रा किताबक कफ़ा बिनफ़्सिकल यौमा अलैका हसीबा. ऑलराइट, सो इंशाल्लाह लेट्स प्रोसीड टू द क्योर. और पहला क्योर पे बात करने के बाद इंशाल्लाह हम 2-3 मिनट की ब्रेक लेंगे सो दैट वी कैन स्ट्रेच बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ऑलराइट, और क्योर बताने से पहले एक दफ़ा फिर मैं याद दहानी आपको दिला दूं कि मेरा दावा है इंशाल्लाह कि ये क्योर आपको दीन के अलावा कहीं पे नहीं मिलेगा. चाहे जितने मर्जी वेस्टर्न एकेडेमिक्स थिंक टैंक्स इकट्ठे हो जाएं, जितने मर्जी डॉक्टर्स इन साइकोलॉजी इकट्ठे हो जाएं, जो अल्लाह ताला ने आसमान से क्योर नाजिल किया है वो कहीं पे भी नहीं है. क्योंकि अल्लाह ताला कुरान के अंदर कहते हैं वनुनज़्ज़िला मिनल कुरआनि मा हुवा शिफा. अल्लाह कहते हैं और हमने कुरान में शिफा उतारी है. नोट कीजिए, शिफा में और दवाई में फ़र्क है. अल्लाह ने कुरान को दवा नहीं कहा, शिफा कहा है. नंबर वन, क्योर. मैं आपको एडवाइस करूंगा कि अगर आप साथ साथ थोड़े नोट्स ले लें तो आपके लिए इंशाल्लाह आसानी होगी. ऑल दो वी विल समराइज इन द एंड, मे बी यू कैन यूज योर सेल फोन फॉर योर नोट्स. नंबर वन रीजन फॉर क्योरिंग द डिजीज ऑफ लस्ट. जी, कौन बताएगा? लो योगीज, अल्लाह ताला कुरान के अंदर फरमाते हैं قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن. कह दीजिए अहले ईमान मर्दों से अपनी बाज़ नजरों को नीची रखा करें. ويحفظوا فروجهم, और वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें. ओके, नाउ अ टेक्निकल पॉइंट. ये सूरह नूर की आयत है, सूरह नूर 24th सूरह है, इसकी 30th आयत है. अल्लाह ताला कह रहे हैं कह दीजिए अहले ईमान मर्दों से अपनी नज़रों को नीची रखा करें. आम तौर पे कुरान का ये उसलूब नहीं है. अल्लाह ताला या अय्युहल्लज़ीना आमनू जब कहते हैं तो उससे मुराद दोनों मेल और फीमेल जेंडर होते हैं. लेकिन यहाँ पर आप नोट कीजिए वक़ुल लिल्मुमिनात यग़ुज़्ना मिन अब्सारिहिन्ना. अल्लाह ने ख़वातीन को अलग मुखातिब किया.
اس کی کیا حکمت ہے, اس کی طرف ہم آتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر کہہ رہے ہیں, میں نے آپ کے سامنے ترجمہ رکھا ہے, ٹیل ٹو دا بلیونگ مین ٹو لوور دیئر گیز اینڈ گارڈ دیئر پرائیویٹ پارٹس. اگر آپ نوٹ کریں, علماء کہتے ہیں کہ اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک عجیب سا کنیکشن بنایا ہے, آنکھوں کو نیچے رکھیں اور پھر یہ نہیں کہا کہ آنکھوں کو نیچے رکھیں اور پھر توبہ کریں اور اللہ سے ڈریں, نہیں. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. لاجیکل نتیجہ کیا ہوگا, آنکھوں کی حفاظت ول ڈرائیو دیم ٹو حفاظت فرج, شرمگاہ کی حفاظت. اچھا, ناؤ لیٹ می بی ویری کلیئر, کیا مراد ہے میری جب میں کہتا ہوں کہ نظریں نیچی رکھیں؟ آپ اس آیت سے ڈرنا نہیں ہے, اقرأ کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا, وہ تو ویسے بھی آپ جو دل میں سوچ بھی رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے. جی, دل کا پردہ ہے, دل کا پردہ ہے. اچھا, میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں جو کہ میرے ایک دوست نے مجھے دی تھی, اس کی نیت اچھی تھی. دیکھیے, میں آپ کو آئی ایم ناٹ پن پوائنٹنگ ایٹ یو, لیکن ہم یہاں پہ سیکھنے سکھانے کے لیے بیٹھے ہیں. یہ چیز ہمیں معاشرے میں بہت سننے کو ملتی ہے کہ جی دل کا پردہ ہونا چاہیے, دل کا پردہ ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے. لیکن آیت پہ اگر آپ غور کریں تو آیت میں تو دل کے پردے کی بات ہی نہیں ہے. میرے دوست نے مجھے ایک مثال دی, وہ کہتا ہے کہ یار, میں میری دوست ہے, اس کے والد فوت ہو گئے ہیں اور میں تعزیت کے لیے جانا چاہتا ہوں. میں نے کہا جائیں, بہت اچھی بات ہے, تعزیت کرنی چاہیے. تو وہ کہتا ہے, اب میں اس کی اسٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں اور پھر آپ مجھے بتائیں گے کہ اس میں کیا غلطی ہے, اگر کوئی غلطی ہے. وہ کہتا ہے, یار میں گیا, میں نے تعزیت کی اور وہ میری دوست, میری دوست, اب ڈو یو فالو می, وہ میری دوست باہر آئی اور میں نے تعزیت کے لیے اس کو آئی ہگڈ ہر, کہ مجھے, میں نے اس کو گلے لگایا اور میں نے اس کو کہا کہ بہت افسوس ہوا, انا للہ و انا الیہ راجعون, اللہ آپ کو صبر دے, اللہ آپ کو صبر دے, پیٹنگ ایٹ دا بیک. اور میری نیت بالکل صاف تھی اور حقیقت میں اس کی نیت بالکل صاف تھی. کیا یہ جو اس نے کیا یہ صحیح کیا؟ کیوں صحیح نہیں کیا, اتنا بڑا سر کیوں ہلا رہے ہیں؟ اس کی نیت صاف تھی, حقیقت بات ہے, اس کی نیت صاف تھی, اس کے دل میں کسی قسم کا ٹیڑ نہیں تھا, وہ حقیقتاً تعزیت کرنا چاہتا. جی بتائیے. Ends do not justify the means. شیخ بلال فلپس ایک مثال دیتے ہوتے ہیں اپنے عقیدے کے کورس میں, تھوڑا سا ایک دو منٹ لگیں گے لیکن میں آپ کو وہ ضرور دینا چاہتا ہوں. ایک ڈرگ ڈیلر تھا ویسٹ کے کسی ملک میں, یہ میں آپ کو آئی ایم ٹرائنگ ٹو پروو اے پوائنٹ کہ اینڈز ڈز ناٹ جسٹیفائی دا مینز. یعنی کہ لوگ کہتے ہیں نا جی اللہ تک ہی پہنچنا ہے, اس راستے کو اختیار کر لیں, اس کو کر لیں, اس کو کر لیں, راستے جا تو اللہ کی طرف ہی ہیں, سنتے ہیں نا ایسی باتیں آپ لوگ. شیخ بلال فلپس کہتے ہیں حفظہ اللہ کہ ایک ڈرگ ڈیلر تھا ویسٹ میں, جو کہ بائی دا وے شیخ بلال فلپس کا بہت گہرا دوست ہے. میری بات پوری سننی ہے, میں ان پہ بہتان نہیں لگا رہا کہ شیخ بلال فلپس جو ہیں وہ ڈرگ ڈیلر کے دوست ہیں, وہ ڈرگ ڈیلر تھا, اب شیخ کا بہت گہرا دوست ہے. وہ ڈرگ ڈیلر جو ہے وہ ڈرگز میں ڈیل کرتا تھا. تو ایک دفعہ اسی طرح اس کے پاس کلائنٹ آیا, کلائنٹ کو ڈرگز بیچنے سے پہلے وہ تھوڑا ٹیسٹ سیمپل ٹیسٹ کرواتے ہیں, غالباً کوکین اس نے ٹیسٹ کروانی تھی. اس نے اپنے کلائنٹ کو بھی ٹیسٹ کروا دیا اور خود بھی جو ہے وہ اس نے کہا چلو وہ آگے آگے رہے تو میں کیوں پیچھے رہوں. تو ان دونوں نے دے ور ہائی وتھ کوکین, دا ڈرگ ڈیلر اینڈ دا پرسن واز بائنگ دا ڈرگز. اچھا, اب یہ ڈرگ ڈیلر نا مسلمان تھا, یہ ڈرگ ڈیلر مسلمان تھا, لیکن مسلمان جو کہ فسق و فجور میں بڑا ہوا ڈرگ ڈیلنگ کر رہا ہے آپ کے سامنے, اللہ نے اس کو رجس من عمل الشیطان کا, شیطان کا کہ پیشاب سے تشبیہ دی ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ میں اس کو. بہرحال یہ ڈرگ ڈیلر مسلم ہے, اب یہ ڈرگ ڈیلر اس کو ٹیسٹ کرا رہا ہے اور خود بھی ٹیسٹ کر لیا, اینڈ بوتھ آف دیم گاٹ ہائی. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب لوگ نشے کی حالت میں ہوں تو وہ کس طرح الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں. تو اسی الٹی سیدھی حالت میں وہ لوگ ہنس رہے تھے, ایک دوسرے کو تالیاں مار رہے تھے. تو ڈرگ ڈیلر کے ذہن میں پتہ نہیں کہیں سے ایک سوال آیا, اس نے اپنے نان مسلم کلائنٹ سے پوچھا, ڈو یو نو اباؤٹ اللہ سبحانہ و تعالی؟ یعنی کہ نشے کی حالت میں اس نے اس سے یہ سوال پوچھا, کیا تمہیں اللہ تعالی کے بارے میں پتہ ہے؟ اب وہ جو اس کا کلائنٹ تھا وہ کہتا ہے کہ جب میں ہوش میں آیا, یعنی کہ میں نے ریگینڈ سینسز, میرے ذہن میں یہ کوسچن رہا اور اس کے اس کوسچن کی وجہ سے میں نے
اسلام کے بارے میں پڑھنا شروع کر دیا، تعلیم حاصل کرنا شروع کر دی، اور 6 مہینے بعد اس کی تعلیم حاصل کرتے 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 وہ کلائنٹ جس نے ڈرگ خریدا تھا اس نے اسلام کو قبول کر لیا اور وہ اب شیخ کا بیسٹ فرینڈ ہے۔ اب سوال میرا یہ ہے کہ کسی کو اسلام قبول کروانے کے لیے آپ پہلے اس کو کوکین کی ڈوز سے ہائی کریں گے تاکہ وہ ہائی ہو کے پوچھے ڈو یو نو اباؤٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ؟ اینڈز ڈو ناٹ جسٹیفائی دا مینس، آپ کو بات سمجھ میں آئی؟ سو پردہ جو ہے وہ آنکھ سے شروع ہوگا تو دل پہ جائے گا، اور دل مجبور کرے گا آنکھوں کو کہ وہ آنکھوں کو نیچے کرے۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے خواتین کے لیے بھی کہا کہ اپنی نظروں کو نیچی رکھیں۔ ہمارے معاشرے میں الحمدللہ اس طرح کے مرد ملتے ہیں جو کہ اپنی نظریں نیچی رکھتے ہیں، لیکن یہ مرض خواتین میں بہت زیادہ ہے۔ خواتین کے لیے بھی اتنا ہی حکم ہے جتنا مردوں کے لیے ہے، بس ایکسیپشن کیا ہے؟ کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ ہاں اف اٹ از ناٹ فار دا سیک آف بیڈ تھنگز یا لائکنگ تو پھر دیکھا جا سکتا ہے۔ خواتین کے لیے جواز نکلتا ہے لیکن مرد کے لیے نہیں نکلتا۔ اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر کہتے ہیں، یہ سورہ غافر کی آیت نمبر 19 ہے، یَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ، یہ بہت ڈرانے والی آیت ہے۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، ہی نوز دا فراڈ آف آئیز اینڈ واٹ دا بریسٹس کنسیل، اللہ تعالیٰ آنکھوں کی چوری کو جانتا ہے، ہی نوز دا فراڈ آف آئیز۔ کیا مطلب؟ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے ابن کثیر میں عبداللہ ابن عباس مثال دیتے ہیں۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، یہ اس فراڈیولنٹ آئی کی تفسیر کرتے ہوئے وہ بتاتے ہیں کہ اس کی مثال ایسی ہے، آپ سمجھیے کہ آپ کسی محفل میں گئے ہیں، اس محفل میں مرد بھی ہیں اور ایک بہت خوبصورت خاتون بیٹھی ہوئی ہے۔ اچھا، اب جب آپ کو جب پتہ ہے کہ سب مرد آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں تو آپ اس خاتون کی طرف نہیں دیکھ رہے، آپ نے اپنی نظریں نیچی کی ہیں، لیکن جیسے ہی یو ریئلائز کہ ان مردوں کا دھیان ادھر ادھر گیا ہے، آپ کی ٹیڑھی نظریں اس خاتون کی طرف جاتی ہیں۔ پھر جیسے آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ ان مردوں کا دھیان میری طرف ہو گیا تو پھر آپ آنکھیں نیچے کر لیتے ہیں، اور پھر جب آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ ان مردوں کا دھیان کہیں اور ہٹ گیا پھر آپ ٹیڑھی آنکھوں کے ساتھ اس خاتون کو دیکھتے ہیں۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ ہے فراڈیولنٹ آئی۔ اور ابن قیم جو ہے بہت خوبصورت طریقے سے اس فلسفے کو سمجھاتے ہیں، دس سلائڈ از ویری امپورٹنٹ بائی دا وے، آپ کو انشاءاللہ یہ ساری سلائڈز بھی مل جائیں گی۔ وائی ڈڈ اللہ مینشن لوورنگ دا گیز بیفور پروٹیکشن آف پرائیویٹ پارٹس؟ یہ ایک سوال ہے۔ وہ جو آیت تھی کل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، کہ اہل ایمان سے کہیے نظریں اپنی نیچے رکھیں اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کریں، ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ نے نظریں نیچی رکھنے کو پہلے کیوں مینشن کیا، بعد میں شرم گاہ کی حفاظت کو کیوں مینشن کیا؟ ہی کوڈ ہیو سوائپڈ اٹ۔ اس کی بہت بڑی حکمت ہے۔ حکمت کیا ہے؟ نمبر ون، ابن قیم کہتے ہیں کہ فوربڈن گیز سے کیا ہوتا ہے، آپ خطرات کے اندر چلے جاتے ہیں۔ فوربڈن گیز لیڈز یو ٹو ڈینجر، یہ میں نے ایکویشن فارم میں آپ کے سامنے رکھا ہوا ہے تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے۔ فوربڈن گیز سے ہوگا کیا؟ نمبر ون، آپ اپنے آپ کو ڈینجر میں گرائیں گے، خطرات۔ نمبر ٹو، ڈینجر آپ کو غلط خیالات کی طرف لے کے جائے گا۔ وتھ دس ڈینجر یو ول تھنک اوٹ پٹانگ تھنگس، اور جب آپ کے ذہن میں عجیب خیالات آئیں گے تو وہ خیالات کس شکل کو اختیار کر جائیں گے؟ ڈیزائرز کی شکل کو اختیار کر جائیں گے، شہوت کی شکل کو اختیار کر جائیں گے، اور جب شہوت پرسسٹ کرے تو وہ شہوت نہیں رہتی مگر ارادہ بن جاتا ہے، اٹ بیکمز یور ڈیزائر، یور وانٹ ٹو ڈو اٹ۔ اینڈ نمبر فائیو، یور وانٹ گیٹس اسٹرانگر اینڈ اسٹرانگر، یہاں تک کہ وہ وانٹ نہیں رہتی، پھر وہ ڈٹرمنیشن، عزم بن جاتا ہے، اور وہ عزم آپ کو اس بدکاری کے فیل کی طرف لے کے جاتا ہے۔ اگر آپ اس پروسیس کو دیکھیں، اسی پروسیس کے تھرو بھی ہم گزرتے ہیں۔ میں یہاں پہ یہ معاذ اللہ دعویٰ نہیں کر رہا کہ ہر کوئی اس پروسیس کو کمپلیٹ کر لے، اللہ ہمیں محفوظ رکھے، لیکن مسئلہ ذہن سے شروع نہیں ہوتا، مسئلہ آنکھوں سے شروع ہوتا ہے۔ اور ابن قیم کہتے ہیں، یہ بات سمجھنے والی ہے، پلیز لسن ٹو دس ویری کیئرفلی، ون آف دا کیلامٹیز آف فوربڈن گیز از دیٹ اٹ لیوز بیہائنڈ اے ڈیسپریشن اینڈ کریونگ۔ بد نظری کر لی، اس کے نتیجے میں ہوگا کیا؟ شدید قسم کی ڈیسپریشن اور کریونگ جو ہے وہ یہ بد نظری آپ کے اندر چھوڑ جائے گی، اور اس سے کیا ہوگا؟ اب دو پوائنٹس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ آپ کسی ایسی چیز کو دیکھ رہے ہیں جو کہ آپ کو پتہ ہے آپ کو نہیں مل سکتی، آئی ریپیٹ، آپ کسی ایسی چیز کو دیکھ رہے ہیں جو کہ آپ کو پتہ ہے آپ کو نہیں مل سکتی۔ نمبر ٹو،
آپ اب اس پوزیشن میں ہیں کہ اس کو حاصل کیے بغیر آپ سے صبر بھی نہیں ہو رہا. ڈائلیما سمجھیں, آپ ایسی چیز کو دیکھ رہے ہیں جو آپ کو پتہ ہے آپ کو مل ہی نہیں سکتی. آن دی ادر ہینڈ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ اب آپ میں صبر اور پیشنس نہیں رہا. اور ابن قیم کہتے ہیں دس از دا بگیسٹ عذاب, یہ بہت بڑا عذاب ہے کہ بندہ کسی ایسی چیز کی طرف دیکھے جو وہ پا بھی نہیں سکتا اور اس کے بغیر وہ صبر بھی نہیں کر سکتا. اور ابن قیم ہی اپنی ایک کتاب میں الفوائد میں کہتے ہیں, اب اس پوائنٹ کو ذرا سمجھنے کی کوشش کریں. دیکھیے, ایک وہ تکلیف صبر اور پین ہے جو کہ آپ کو ہوتی ہے بد نظری کرنے کے بعد جب آپ کو اپنے اوپر کنٹرول کرنا پڑتا ہے. یو پیپل مسٹ ریلیٹ ٹو دس. سر نہ ہلائیں, مجھے مت بتائیں, آپ کو پتہ ہے مجھے پتہ ہے میں کس چیز کی بات کر رہا ہوں. کسی بھی اپوزٹ جینڈر کو اس طریقے سے دیکھنا کہ بعد میں آپ صبر نہ کر سکیں, دا پین دیٹ یو فیل, اس کو امیجن اٹ وتھ مائی دس ہینڈ. اور پھر ایک وہ صبر ہے جو کہ آپ کو کرنا پڑے گا اپنی نظریں نیچی رکھنے کے لیے. ایک وہ صبر ہے جو کہ بد نظری کے بعد آپ کو اپنے اوپر کنٹرول کرنے کے لیے کرنا پڑے گا, اور ایک وہ صبر ہے جو کہ آپ پہلے ہی کر لیں اپنی نظروں کو نیچی رکھتے ہوئے. فار لیٹ سپوز دس از اے اینڈ دس از بی, ٹیل می وچ ون از ایزیئر. ایزی کون سا ہے؟ نظریں نیچی رکھنا زیادہ آسان ہے بنسبت اس عذاب کے, اس تکلیف کے جس سے آپ گزرتے ہیں اگر آپ بد نظری کر لیں. تو پھر کس پہ دیکھیں, آئیدر آف دا ٹو یو ہیو ٹو بی پیشنٹ. ہم کس کو چوز کرتے ہیں؟ وی چوز بی. اینڈ دا ورسٹ پارٹ, دا ورسٹ پارٹ حدیث میں آتا ہے, ہماری زنا کی ڈیفینیشن بہت مختلف ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زنا کو ڈیفائن کیا, ابن آدم کا زنا کا حصہ لکھا جا چکا ہے, دا پورشن آف زنا ہیز بین ڈیسٹنڈ. یہ صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے, صحیح روایت ہے. ابن آدم کا زنا کا حصہ لکھا جا چکا ہے, اور اس کا زنا کیا ہے؟ آنکھوں کا زنا, جس سے وہ چیزیں دیکھتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا. اور زبان کا زنا, زبان کا زنا کیا ہے؟ وہ بولنا جس سے اللہ نے منع کیا. اور اس کی شرمگاہ, either it will accept it or it will reject it. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو کہا, او علی, پہلی نظر تو معاف ہے لیکن دوبارہ مت اٹھانا. اور اللہ معاف کرے, اس حدیث کا ہم کتنا مذاق اڑاتے ہیں. ایسی ہے, ہم کہتے ہیں پہلی نظر معاف ہے تو پہلی نظر میں دیکھی جاؤ. ایسی ہے, واتخذوا آیاتی ورسلی ہزوا, اللہ کی آیات کا ہی ہمیں مذاق اڑانا ملا تھا. اور ایک اور حدیث میں بد نظری کو کی تعبیر جو ہے وہ پوائزنڈ ایرو کے ساتھ کی گئی ہے. آلرائٹ, سو دا بگیسٹ کیور, دا بگیسٹ کیور از بی اے مین اینڈ لو یور گیز. اور سب سے مشکل تب نہیں ہے جب آپ بھری محفل میں بیٹھے ہیں, خواتین بھی ہیں, آپ نے نظریں نیچی کر لیں اور آپ بہت خوش ہو رہے ہیں. اصل مردانگی وہ ہے کہ جب آپ اکیلے ہوں, آپ کا رب آپ کو دیکھ رہا ہو, اور پھر آپ کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو اور آپ آنکھیں نیچی کریں, پھر وہ ایمان کی لذت حاصل ہوگی کہ آپ مصحف کھولیں گے, تلاوت کریں گے, مصحف بند کرنے کو آپ کو دل نہیں کرے گا. علماء کہتے ہیں نظروں کی حفاظت سے جو لذت نماز کے اندر, قرآن کی تلاوت کے اندر حاصل ہوتی ہے وہ کہیں اور سے حاصل نہیں ہوتی. اور یہ آزما کے دیکھ لیجئے, جتنی زیادہ آپ بد نظری کریں گے آپ کا نماز میں کھڑے ہونے کو دل ہی نہیں کرے گا. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ جب مسجد نماز پڑھنے جاتے ہیں تو آپ خود پیدل چل کے جاتے ہیں, حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی آواز آتی ہے, آپ خود جاتے ہیں. غلط, لا حول ولا قوت الا باللہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو لے کے جاتے ہیں پیار سے. وما قدر اللہ حق قدری, اللہ کی قدر ہم نے کی نہیں جیسے کہ کرنی چاہیے. گناہوں سے اتنے ہم لدے ہوئے ہیں کہ ہم نیکی کی طرف چل ہی نہیں پاتے. ولولا ان ہدا اللہ, پھر ہم وہی کہتے ہیں جو یہود کہتے تھے کہ اللہ ہی ہمیں ہدایت دے دے گا. یہ جملہ ملتا ہے نا سننے کو, سورہ بقرہ کھول کے پڑھیے, بنی اسرائیل یہ کہا کرتے تھے. اوکے, سو وی بریک فار, میں دو تین منٹ کی آپ کو بریک دوں گا اور اسی میں انشاءاللہ وی ول ڈو دی ایکٹیویٹی. اب ایکٹیویٹی میں آپ کو بتا رہا ہوں, اگین یو یوز یور اینڈرائڈز, اینڈرائڈز ہیو میڈ آر لائف کوائٹ ایزیئر. ایکٹیویٹی کرنے سے پہلے میں آپ کو اپنی ایگزامپل یہ ایکٹیویٹی کر کے بتا دوں گا تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ کرنا کیا ہے. دیکھیے, میں اور آپ روز صبح اٹھتے ہیں,
اور صبح سے لے کے رات تک ہم اپنی روٹین میں ہوتے ہیں. سارے دن میں بہت سے ایسے مواقع آتے ہیں جب ہم یا تو بد نظری کرتے ہیں یا پوٹینشلی دیر از اے چانس فار اس ٹو لک ایٹ تھنگس دیٹ وی آر ناٹ سپوز ٹو لک. اوکے, تو آپ نے کرنا کیا ہے, آپ نے کرنا یہ ہے ایک لسٹ بنانی ہے, وہ کسی کو نہیں دکھانی, دیٹ لسٹ از فار یو اینڈ فار می. وہ لسٹ یہ ہے کہ دن میں کون کون سے مواقع ایسے آتے ہیں جب آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی بد نظری ہوتی ہے یا ہو سکتی ہے. لیٹ می گیو یو این ایگزامپل فار می, یعنی کہ اگر میں اس ایکٹیویٹی کے بارے میں سوچوں تو جب میں یہ میں نے گاڑی میں جاتے ہوئے اشارے پہ ایک تصویر کھینچی ہوئی ہے. گاڑی پہ سڑکوں پہ جاتے ہوئے سب سے زیادہ بد نظری کہاں پہ ہوتی ہے؟ ہاں جی, کون بتائے گا؟ بل بورڈز. گاڑی بیچنی ہو, برگر بیچنا ہو, آئل بیچنا ہو, دی اونلی تھنگ دے ہیو از وومن. گولڈ بیچنا ہو, جیولری بیچنی ہو, پہلی بد نظری خواتین سے شروع ہوتی ہے. پھر نمبر ٹو, یو گو ٹو یور ورک پلیس, یور اسکول, یور کالج, یونیورسٹیز. ہم اس طرح کے معاشرے میں رہتے ہیں کہ سیگریگیشن کا جو حال ہے وہ ہمارے سامنے ہے. دس از یہاں پہ بہت سے چانسز ہوتے ہیں جب بد نظری ہوتی ہے. پھر اسکرینز کے سامنے اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے جتنی بد نظری ہم کر جاتے ہیں. پھر اسی طرح وین وی گو ٹو دا مارکیٹ پلیسز, اور اسی طرح ٹی وی میں. فار ایگزامپل اگر آپ مجھے کہیں تو میرے گھر میں مسالہ ٹی وی بہت چلتا ہے. اب آپ کہیں گے مسالہ ٹی وی پہ کیا بے حیائی ہوتی ہے؟ کسی کے ذہن میں یہ خیال آ رہا ہوگا مسالہ ٹی وی پہ تو فوڈ بنتا ہے. آپ کو پتہ ہے میں کس چیز کی بات کر رہا ہوں, مجھے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. سو دس برنگز بیک اس ٹو دی ایکٹیویٹی ٹائم. آئی ول گیو یو 5 منٹس, یو کین ریلیکس, یو کین اسٹریچ یور لیگز, یو کین اسٹینڈ اپ, یو کین سٹ ڈاؤن. اور 5 منٹ کے بعد میں آپ سے پوچھوں گا کہ آپ نے اپنی ایکٹیویٹی بھی کمپلیٹ کر لی. بلکہ آئی تھنک آئی ول گیو یو 2 منٹس فار دس ایکٹیویٹی, دین ویل بریک فار 5 منٹس اینڈ دین ویل ریزیوم. میک اے لسٹ فار یور سیلف, ڈو دس. اگر آپ نہیں بھی کریں گے نا, اللہ تعالیٰ آپ کے ذہن سے وہ یہ چیز تو آپ کے ذہن میں آ گئی, تو اس لیے کیجئے. مقصد ہمارا اور اٹس دی اکاؤنٹیبلٹی اینڈ محاسبہ. میک اے لسٹ فار یور سیلف, ایک دوسرے کی لسٹ مت دیکھیں. ایک گناہوں پہ پردہ ہونا چاہیے, اور یہ مت کہیں کہ میری تو بد نظری ہوتی ہی نہیں. ہم اس طرح کے ورچولی وی ڈونٹ لیو ان دس انوائرمنٹ, اینڈ بائی بد نظری آئی مین لکنگ ایٹ نامحرم, پیریڈ. یہ نہیں کہ میں اچھی نیت سے, نیت آپ کی جو بھی ہے. اللہ نے کہہ دیا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم. ٹیک 2 منٹس فار دس ایکٹیویٹی ان شاء اللہ, اینڈ دین ویل پروسیڈ. آل رائٹ, سو آئی وانٹ یو ٹو ٹیک اے اسنیپ شاٹ آف دس پکچر. گھر جا کے آج سونے سے پہلے ایک دفعہ ضرور اپنا محاسبہ کیجیے گا اور دیکھیے گا کہ کتنے ایسے, ابھی آپ کو لکھتے ہوئے یو مسٹ ہیو ریئلائزڈ کہ پتہ بھی نہیں لگتا کتنی جگہ ہے جہاں پہ بد نظری ہو جاتی ہے. آل رائٹ, سو لیٹس کوئکلی پروسیڈ ناؤ, اور ان شاء اللہ آئی ول ناٹ بی گوئنگ ایٹ اسٹریچ فار مور دین 30 منٹس. دین ان شاء اللہ ویل اوپن دا فلور فار کیو اے and the counseling session that we'll have in the end. So, sabse pehla cure kya hai bachcho? For shahwa is lowering your gaze. Number 2, achha ye jo main sari baatein kar raha hu na, ye bilkul 100% heart to heart aap mere se relate kar rahe hain, aur mujhe pata hai aap kar rahe hain. Ek dusre ko batane ki zarurat hai ya ek dusre ko kori maarne ki ya dekhne ki zarurat nahi hai. You exactly know what I'm talking about. Number 2, defending your mind from evil thoughts. ابن قیم الفوائد میں کہتے ہیں, اگین میں نے میتھمیٹیکل ایکویشن میں ایکسپلین کیا ہوا ہے, آئی ہوپ دا سلائڈ از ویزیبل. ابن قیم کہتے ہیں کہ وسوسے انسان کو سوچوں کی طرف لے کے جاتے ہیں. اب ہم سوچوں کی بات کریں, ڈیفینڈنگ آر تھاٹس اگینسٹ ایول تھاٹس, آر مائنڈ اگینسٹ ایول تھاٹس. ابن قیم کہتے ہیں کہ وسوسے جو ہیں, شیطانی وسوسے یا نفس کے وسوسے, وہ ہمیں لے کے جاتے ہیں بری سوچ کی طرف, اور بری سوچ ہمیں دھکیلتی ہے کس کی طرف؟ desires ki taraf, and then the desires lead us to azm and determination. Determination hame us fail ki taraf leke jati hai, aur Allah maaf kare humme se kuch yahan tak bhi pahunch chuke hain ki wo fail hamari aadat ban chuka hai. The act becomes the habit, aur agar aap habit ko nahi chhodenge it will be very difficult for you to give up that habit. Humme se kitne aise hain jo ki loop mein, regression mein phanse hue hain gunahon ke andar, ہے کہ نہیں ہے؟ بلا من کسب سیئتت واحاطت بہ خطیئتہ. سورہ بقرہ کی آیت میں آپ کو بتا رہا ہوں, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, یہ جو میں آپ کو ریگریشن اور لوپ کا بتا رہا ہوں, اللہ کہتے ہیں کہ, اور اس کا مفہوم یہ ہے کہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کے گناہ نے ان کا احاطہ کر لیا ہے. Their sin has encircled them. کیا مطلب؟ دن رات صبح شام, دن رات صبح شام, دن رات صبح شام, صبح رات دوپہر,
ایک ہی گناہ. ان کا ٹھکانہ فحسبہ جہنم وبئس المہاد او کما قال اللہ تبارک و تعالی. اچھا جی, کیٹیگرائزیشن کرنا آپ کو پتا ہے بڑی مزے کی بات ہوتی ہے جی. سوچ کس کس قسم کی ہوتی ہے؟ ویسے تو ہم بہت طریقے سے اس کو کیٹیگرائز کر سکتے ہیں, لیکن واٹ ڈو یو تھنک, تھاٹس, ہاؤ کین وی کیٹیگرائز تھاٹس؟ دیکھیے, ایک ہے وہ خیالات جو ہمارے ذہن سے گزر جاتے ہیں اور ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتے, ٹھیک ہے جی. ایسے خیالات جو کہ ہمارے ذہن سے گزر جاتے ہیں لیکن ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتے, اور ہم ان کو فوراً وی گیٹ ریڈ آف دیم. سمجھ میں آئی؟ ایسے خیال جو کہ ہمارے ذہن سے گزرتے ہیں اور گزر جاتے ہیں اور ہم ان پہ وی ڈونٹ تھنک اباؤٹ دیم. نمبر ٹو, ٹائم بامب, ایکچولی نیوکلیئر بامب. ایسے خیالات جو کہ ہمارے دماغ سے گزرتے تو ہیں لیکن ہم ان کو پکڑ کے روک لیتے ہیں, اینڈ دین وی لیٹ دیم پرسسٹ. آئی کین بیٹ یو نو بڈی ان دس روم, کوئی بھی یہاں پہ ایسا بندہ نہیں بیٹھا جو کہ دوسری ٹائپ سے اس کا سامنا نہ ہوا ہو. خیالات کا آنا بری بات نہیں ہے, ان سے لذت اٹھانا از دا ورسٹ. اور ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں گناہ اتنا سنگین نہیں ہے, اس کو غور سے سنیے, آج کی ورک شاپ سے آپ کچھ لے کے جائیں نہ جائیں یہ لے جائیں, گناہ از ناٹ دیٹ ورسٹ. دا ورسٹ تھنگ از گناہ کا سوچ کے لذت اٹھانا از ورسٹ دین دا سن اٹسیلف. آئی ریپیٹ, گناہ سے بدتر وہ لذت ہے جو کہ آپ اٹھاتے ہیں گناہ کو سوچ کے. کتنا ریمپینٹ ہے ہماری سوسائٹی میں, ہمارے اپنے اندر محاسبہ کیجیے, بتائیے, یو نو وے یو اسٹینڈ. اور اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ ڈیڈ اینڈ. ایک ایسی سوچ جس کو آپ پرسسٹ کرنے دے رہے ہیں, کچھ کر سکتے ہیں آپ اس کا؟ کچھ کر سکتے ہیں؟ ڈیڈ اینڈ, ڈیڈ لاک, کچھ بھی نہیں کر سکتے. اور پھر ہوتا کیا ہے؟ وی اینڈ اپ ان ڈپریشن, فرسٹریشن. ہر ایک کے منہ سے آج کل معاشرے میں آئی ایم ڈپریسڈ, آئی فیل سیڈ, ڈپریشن ہے, خوشی نہیں ہے. کیوں جانتے ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن کے اندر فرماتے ہیں وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. اور جو کوئی بھی ہمارے ذکر سے, قرآن سے اعراض کرے گا, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, he will have a depressed life. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, اندھا کر کے اٹھائیں گے ہم قیامت کے دن اس کو. قَالَ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى, وہ کہے گا اللہ تو نے اندھا کر کے کیوں اٹھایا؟ اللہ جانتے ہیں کیا کہیں گے. قَالَ كَذَلِكَ, اسی طرح میری آیات تیرے سامنے آئی تھیں, تو نے ان کو بھلا دیا, تو جا ہم نے بھی آج تجھے بھلا دیا. سو دا سیکنڈ سولوشن, کیور از ڈیفینڈنگ یور مائنڈ فرام ایول تھاٹس. پہلا کیا ہے جی؟ لو یور گیز. نمبر ٹو از ڈیفینڈنگ یور مائنڈ فرام ایول تھاٹس. نمبر تھری, دا ویری پاپولر, کچھ لوگ کہتے ہیں اس پہ نمبر ون پہ ہونا چاہیے, گیٹ میرڈ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معشر الشباب, تم میں سے جو کوئی بھی نکاح کے, اس سے کتنی ہنسی نکلتی ہے نا اس تھرڈ پوائنٹ پہ شباب کی, کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا, اور بری بات نہیں ہے, لیکن صرف ہنسی ہی نکلتی ہے اور ہم کچھ کر نہیں پاتے, بیکاز ہمیں وہ ہمت نہیں ہے جس کے بارے میں بات کروں گا ان شاء اللہ. او ینگ مین, ہو ایور امنگ یو کین افورڈ ٹو گیٹ میرڈ, دین لیٹ ہم ڈو سو, فار اٹ از مور افیکٹو ان لوئنگ دا گیز دا گاڈ دے موسٹ. ان شاء اللہ جس دن آپ کا نکاح ہوگا اس دن آپ یہ برکت محسوس کریں گے کہ کیسے اللہ تعالیٰ آپ کی نظروں کی حفاظت کرتا ہے. لیکن اگر وہ نکاح ان قوانین کے مطابق ہوگا جو کہ اللہ تعالیٰ نے کیے, کہ آپ پریفرنس دین کو دیں گے, میں یہ نہیں کہہ رہا آپ بیوٹی کو مت دیں, بالکل دیں, لیکن کیا اسپاؤس سلیکٹ کرتے ہوئے دین آپ کی پرائیورٹی ہے؟ کیا وہ اللہ سے ڈرنے والی ہوگی تو آپ کریں گے کہ یو اونلی گو فار بیوٹی؟ وظاہر الحیات الدنیا, یہ تو یہود کی صفت ہے کہ وہ دیکھتے ہی صرف ظاہری چیزوں کو ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ کیا, اللہ کے ذمے ہے, اللہ کے ذمے ہے اس شخص کی مدد, تین لوگوں کی. نمبر ایک,
ایک مجاہد فی سبیل اللہ، نمبر دو ایک بندہ جو کہ قرضے میں پھنسا ہوا ہے لیکن اس کی نیت ہے کہ وہ قرضے کو واپس کرے، اور جانتے ہیں تیسرا شخص کون ہے جس کے ذمے ہے اللہ کی مدد کرنا، ایک ایسا شخص جو کہ نکاح کرنا چاہتا ہے، اس کی نیت کیا ہے کہ نکاح کے ذریعے وہ عفت اور عصمت اور پاک دامنی حاصل کرے، اس کے ذمے ہے. لیکن آپ کے ذہن میں ایک سوال آ رہا ہوگا، آ رہا کہ نہیں آ رہا؟ حارس کے ذہن میں تو یہاں تک آواز آ رہی ہے مجھے. ہاں جی، جب آپ بھی آپ نکاح کی بات کرتے ہیں گھر میں تو کیا ہوتا ہے، اپنے پیروں پہ نہیں کھڑے ہوئے تو آپ کیا کیا کریں، اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کے دکھا دیں گے. دو دفعہ کھڑے ہوئے ہیں پھر بہت تھوڑے، بہت دفعہ چلے. اوکے، ان اینی کیس، ناؤ ٹو گیٹ آن اے سیریس نوٹ بیکاز دس پوائنٹ از ویری امپورٹنٹ، میں آپ کے سامنے دو اپوزنگ ویوز رکھوں، اپوزنگ ویوز نہیں لیکن میں آپ کے سامنے دو پرسپیکٹیوز رکھوں گا. یہ ایک اسکالر گزرے ہیں سعودیہ کے، فوت ہو گئے ہیں، اللہ ان پر رحم فرمائے، یہ مفتی اعظم گزرے ہیں شاید سعودیہ کے، ان کا ایک فتویٰ ہے جس کا ایک اسکرپٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اگر کوئی بھی والدین فار پیٹی ریزنز اپنے بچوں کا نکاح نہیں کرتے تو قیامت کے دن وہ اولاد اپنے باپ کی گردن پکڑ لے گی. دس از اے ہیوی اسٹیٹمنٹ. ایسی اسٹیٹمنٹ کیوں ہے؟ کیونکہ اللہ نے سورہ نور کے اندر فرمایا وہ ان کے حل ایاما منکم، ان کے نکاح کرواؤ. ایم عربی زبان میں کہتے ہیں سنگل کو، ایدر اے پرسن ہو از ناٹ میرڈ ان دا فرسٹ پلیس، نمبر ٹو یا وہ ڈائیورسڈ ہے یا اس کا اسپاؤس فوت ہو گیا. اللہ نے ذمہ داری لگائی ہے بڑوں کی، وہ ان کے حل ایاما منکم والصالحین من عبادکم ان یکونوا فقراء یغنیہم اللہ من فضلہ. اگر فقر کا ڈر ہے، یہی ذہن میں کوشچن آ رہا ہے نا کہ بڑے شادی کیسے کروائیں، ہم تو we don't earn, that's a separate issue which I'll talk about inshallah. اللہ کہتے ہیں اِن يَكُونُوا فُقَرَا يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِن فَضْلِ، اگر تمہیں فقر کا ڈر ہے اللہ اپنے فضل سے تمہیں غنی کر دے گا. عبداللہ ابن مسعود اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں لوگ جب رزق تلاش کرنے نکلتے ہیں تو سب سے بڑا سبب کیوں نہیں اپناتے، نکاح کر لیں، اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ رزق میں کشادگی اختیار کرے گا. کتنا زور سے ہم سارے لاتے ہیں. اب آپ کے ذہن میں یہ آ رہا ہوگا کہ پیرنٹس نہیں مانتے، یہ نہیں ہوتا، وہ نہیں ہوتا، تو میں آپ کے سامنے قرآن کی ایک آیت رکھ دیتا ہوں جو کہ جاگتا ہوا ثبوت ہے، اتنی مثالیں ہیں. اللہ کہتے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ. یہ سورۃ طلاق کی آیت ہے. اللہ کہتے ہیں اور جو شخص اللہ سے ڈرے گا جیسے کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے یجعل له مخرجا، اللہ اس کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکالے گا. میں آپ سے کہوں کہ میں آپ کو ضرور ابھی پانی پلاؤں گا، یقین کریں گے میری بات پہ؟ یقین کر لیں. اگر آپ کے والد آپ کو کہیں کہ میں کچھ آپ کو کر کے دوں گا، یقین کریں گے؟ رب العزت آپ سے کہہ رہا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اللہ کا تقوی اختیار کرے اللہ آپ کے لیے راستہ نکالے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، ایسی جگہ سے رزق دے گا، ایسی جگہ سے رزق دے گا لا يحتسب، you would have never even thought of. اور علماء کہتے ہیں لوگوں سے پوچھا گیا کہ اگر اپنی زندگی کا محاسبہ کریں تو اکثر رزق ان کو وہاں سے نہیں ملا جہاں سے انہوں نے گمان کیا تھا، ایسی ایسی جگہوں سے آیا کہ ان کو پتہ بھی نہیں لگا کہ یہاں سے بھی رزق آ سکتا تھا. بس ایک اللہ سے ہم نہیں ڈرتے، اللہ ہمیں معاف کرے. بیچارے والدین یہی سوچ آ رہی ہے نا، سارے کرمینلز والدین ہیں، خیال نہیں رکھتے، بات نہیں مانتے، ایسے ہی ہے. یو ہیو نو آئیڈیا، یو ہیو ناٹ این انچ آف این آئیڈیا what your parents had to go through when you were young. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا حَتَّى إِذَا جَاءَ بَلَغَ أَشُدَّهُ وَبَلَغَ 40 سَنَةً. اللہ کہتے ہیں تیری ماں نے، یور مدر put weight and weight
پریگننسی میں اتنا وزن اٹھایا, اس کے پیر پھولے, اس کی طبیعت خراب ہوئی, راتیں جاگ جاگ کر اس نے تجھے دودھ پلایا, جب تو بیمار ہوتا تھا تو سانسیں اس کی اکھڑتی تھی, تیرا باپ تجھے کتنی پیار سے دیکھتا تھا, جب تو رات کو کروٹ بدلتا تھا تو تیرے والد کے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی تھی کہ اس نے کیوں کروٹ بدلی ہے. ہم والدین کو بلیم دیتے ہیں, سارا قصور والدین کا ہے کہ وہ شادی نہیں کرنے دیتے. وی ہیو نو سینس کس پیار اور محبت سے آپ کے والدین آپ کو پالتے ہیں, کچھ اندازہ ہے آپ کو؟ آپ فون مت اٹھائیں, آپ کے والد کی جان نکل جاتی ہے. اوکے, آئی ہیو اے ویڈیو, آپ مجھے نہیں پتا کہ آپ میں سے کسی نے دیکھی ہے کہ نہیں. ربیع اللہ, اف یو کین پلیز کم اینڈ ہیلپ می ود دس ویڈیو. دو ڈھائی منٹ کی ویڈیو ہے, اٹس اے پوئم. آپ میں سے کچھ لوگوں نے سنی بھی ہوگی, کچھ نے اگر نہیں سنی تو تسلی سے سنیے, ان شاء اللہ دس ول گیو یو اے ٹیسٹر. میں خود ایک والد ہوں الحمد للہ, میری بیٹی بھی ہے اور میرا بیٹا بھی ہے. جب میری شادی نہیں ہوئی تھی تو اب اگر مجھے کہا جائے نا کہ وقت پہ پیچھے جاؤ, آئی وڈ گو اینڈ سلیپ آن مائی فیس بیکاز آف دا وے آئی یوز ٹو بہیو ود مائی پیرنٹس. ہم سمجھتے ہیں کہ بس والدین کی, والدین کے دل میں کوئی بات ہو تو اس کو پورا کرنا بر الوالدین ہے. مجھے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے, کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے والد کو آپ سے کوئی بھی گلہ نہیں ہے؟ اگر کہہ سکتے ہیں تو اچھی بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, والد کی رضامندی میں رب العزت کی رضامندی ہے اور والد کے غصے میں اللہ کا غصہ ہے. جو ایسا ہے جس کے بارے میں آپ نے ابتدا میں بہت اچھی بات کی, باتیں تو آپ نے ساری اچھی کی ہیں, کہ اس پہ مولنا بہت مشکل ہے. 10 سال لگے مجھے یہ نظم لکھنے میں, اور پھر میں پنڈی گھیپ میں تھا ایک رات تو یہ نظم مجھے خود کہتی ہے اٹھو اٹھو لکھو مجھے, تو وہ نظم میں نے لکھی اور مجھے بعد میں احساس ہوا کہ یہ نظم پابند نہیں تھی, نظم وہ مورہ تھی. اس وقت مجھے کوئی نظم اپنی شکل صورت سب کچھ ساتھ لے کے آئی تھی, اور وہ نظم یہ ہے بالکل سچا واقعہ. جو لڑکے ہیں دو اس میں ان کے نام بھی وہی تھے, لڑکے کا نام ہے بشیر, نظم پنجابی میں ہے بشیر, دوسرا اس کا کلاس فیلو ہے اکرم, وہ ذرا دیر سے آیا ہے, ماسٹر جو ہے منشی جسے کہتے ہیں وہ اس سے پوچھتا ہے کہ تو لیٹ کیوں ہے, ایکسپلینیشن اس کی کال ہوتی ہے. اور آج میں آپ لوگوں کی موجودگی میں یہ بتا رہا ہوں کہ وہ ماسٹر میں خود تھا. آج ماسٹر انہوں پوچھتا ہے منڈے نے پنجابی دی نظم, آج بڑی دیر نال آیا اور بھی شیریا وہ ہے تیرا پنڈ ہے تے نال ہی سکول ہے تے جائیں گا تو میرے کو ہڈیاں پنا کے تے آیا ہے تو آج دو میں ٹلیاں کچھ آ کے. وہ کہتے ہیں منشی جی میری ایک گل پہلا سن لو, منشی جی میری گل پہلا سن لو, اکر میں نے نیر جیا نیر اج پایا جے مائی نو اے مارد ہے تے بڑا ڈاڈا مارد ہے, آج جس پیڑکے نے حد پہ مکائی ہے انہوں مار مار کے مدانی پان سٹی سو, بندے کٹھے ہونے تے اتھوں پاج بگ گیا ہے, چک کے کتاباں تے سکول بل نسیا ہے. مائی دی منشی جی کار ساڈے آئی سی منہ تے نیل سن سجا ہویا ہاتھ سی, اکھاں وچ اتھرو تے بلاں وچ رت سی, کہن لگی سونیا وے پتر بشیریا میرا ایک کام بھی تو کریاں جھیریا, روٹی میرے اکرمے دی لئی جا مدرسے. مائی دی منشی جی کر سڈے آئی سی منہ تے نیل سن سجا ہویا ہاتھ سی, اکھاں وچ اتھرو تے بلاں وچ رت سی, کہن لگی سونیا وے پتر بشیریا میرا ایک کام بھی تو کریاں جھیریا, روٹی میرے اکرمے دی لئی جا مدرسے, اج پھر ٹر گیا میرے نال رس کے.
ਕਿ ਉਹ ਵਿੱਚ ਗੁੰਨ ਕੇ ਪਰੌਂਠੇ ਉਸ ਪੱਕੇ ਨੇ ਰੀਜਨਲ ਰਿੰਨਿਆ ਸੂ ਅੰਡਿਆਂ ਦਾ ਹਲਵਾ ਪੌਣੇ ਵਿੱਚ ਬੰਨ ਕੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਦਿੱਤੀ ਸੂ ਇਹੀ ਉਹ ਗੱਲ ਆਖਦੀ ਸੀ ਮੁੜ ਮੁੜ ਮੁਨਸ਼ੀ ਜੀ ਛੇਤੀ ਨਾਲ ਜਾਈ ਬੀਬਾ ਦੇਰੀਆਂ ਨਾਲ ਆਈ ਬੀਬਾ ਉਹਦੀਆਂ ਤੇ ਲੂਸ ਦੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਆਂਦਰਾਂ ਭੁੱਖਾ ਪਾਣਾ ਅੱਜ ਉਹ ਸਕੂਲੇ ਟੁਰ ਗਿਆ ਏ ਰੋਟੀ ਉਹਨੇ ਦਿੱਤੀ ਮੈਂ ਭੱਜਾ ਲਗਾਇਆ ਜੇ ਅਕਰਮੇ ਨੇ ਨੇਰ ਜਿਹਾ ਨੇਰ ਅੱਜ ਪਾਇਆ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين میرا مقصد آپ پہ الزام لگانا نہیں ہے لیکن انشاءاللہ آپ کو میری بات یاد آئے گی جس دن آپ والد بنیں گے یا والدہ بنیں گی کہ وہ کیا تکلیف تھی جس سے آپ کے والدین گزرے اور وہ چھوٹا سا بچہ جس کو آپ نے پیدا ہوتے ساتھ ہی گود میں پکڑا پھر وہ لڑکھڑاتا تھا تو آپ نے اس کو چلنا سکھایا پھر جب اس نے پہلا لفظ نکالا پہلی دفعہ بابا بولا جب اس نے پہلی دفعہ بابا بولا تو آپ کو کس طرح محسوس ہوا اور وہی لڑکا بڑا ہو کے باپ کو آنکھیں دکھاتا ہے باپ کو یہ کہتا ہے کہ آپ سمجھتے نہیں میرا نکاح نہیں کرتے ایسے ہے والدین کا مقام اور ان کی عزت کا اگر ہم نے حق ادا کر دیا سب سے بڑا تقوی ہے پھر آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح آپ کے لیے راہ نکالتا ہے میں آپ کو کل رات کی ہی سٹوری سناؤں میں نام نہیں لوں گا میرا ایک جاننے والا دوست ہی ہے who is studying in university he wants to get married لیکن وہ اپنی ذمہ داریاں سمجھتا ہے although وہ پڑھ رہا ہے لیکن he wants to be skill oriented so that he starts earning اس کو میں نے سیدھی سیدھی بات سمجھائی کہ والدین کے لیے نمونہ بنو عزت کا اور پھر ان سے جا کے بات کرو وہ کہتا تھا ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ مانے آپ کہتے ہیں تو اس کا واٹس ایپ پہ میں آپ کو میسج دکھا دیتا ہوں رات کو اس کا میسج آیا الحمدللہ ایکسکلیمیشن مارک میرے والد صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کے والد سے میری بات کرو اور ہم والدین کو جو ہے وہ قصوروار ٹھہراتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ والدین سمجھتے نہیں ناؤ لیٹ می کم بیک ٹو دا سیکنڈ سائڈ آف دا پکچر وچ از میں نے آپ کو ابھی فتویٰ ایک تو دکھایا تھا اوکے لیکن اب میں آپ کو ایک اور فتویٰ دکھاتا ہوں یہ شیخ صالح المنجد ہیں یہ بھی سعودیہ کے شیخ ہیں انہوں نے فتویٰ دیا کہ یہ جو بچہ قیامت کے دن باپ کی گردن پکڑے گا یہ اس بچے کے لیے نہیں ہے جو کہ والدین کا فرما بردار نہیں ہے لیٹ می ریڈ آؤٹ دی ایکسکرپٹ دا فادر مے بی ایکسکیوزڈ فار ریفیوزنگ ٹو ارینج ہز سنز میرج بفور ہی کمپلیٹس ہز اسٹڈیز آئیدر بیکاز کان کھول کے سنیے بیکاز ہی سیز دیٹ ہز سن از ناٹ ویل آرگنائزڈ اس کی پریکٹیکل ایگزامپل دو گھر جا کے اپنی الماری کھولی اور دیکھیے کپڑے کس طرح پڑے ہیں
گھر جا کے ذرا اپنی ٹیبل کا حال دیکھیے، اپنے کمرے کا حال دیکھیے، آرگنائزڈ. نکاح کریں لیکن انسان بھی بنے، اور فار ہمسیلف لیٹ الون اینی ون ایلس، اور ہی تھنکس ہی از نگلیکٹنگ ہز اسٹڈیز. پڑھائی کرنی نہیں لیکن ذمہ داری والے کام کرنے. تو یہ چیز بھی یاد رکھیے، والدین کا مقام یاد رکھیے، ان کی خدمت کا حق ادا کیجئے، پھر دیکھیے اللہ تعالیٰ اس تیسرے کیور کے راستے آپ کے لیے کیسے کھولتا ہے. پڑھائی از نیور اے ہرڈل فار میرج. نمبر فور، فاسٹنگ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یا معاشر الشباب، تم میں سے جو افورڈ کر سکتے ہیں گیٹ میرڈ، اور جو نہیں کر سکتے فل یسم، ان کو چاہیے روزے رکھیں. اچھا میں آپ سے ایک کوشچن پوچھتا ہوں، اٹس اے بٹ پرسنل کوشچن. کوشچن از، آپ میں سے کوئی یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ اس مسئلے کا شکار آپ میں سے کوئی کبھی نہیں ہوا، لیکن مسئلے کا شکار اگر ہوا ہے تو کتنے ہم میں سے ہیں، ہاتھ مت کھڑا کریں کیونکہ مجھے پتا ہے آپ میں سے اکثر اللہ سے ڈرنے والے بیٹھے ہیں، کتنے لوگوں نے اس وجہ سے روزہ رکھا ہے کہ اٹ بریکس ہز لسٹ، کیونکہ یہ ایک دوا ہے. علماء ابن قیم کہتے ہیں کہ شہوات کی دوائی نکاح ہے، اور اگر وہ دوائی اویلیبل نہیں ہے تو دوسری دوا بھی ہے، روزہ رکھیں. لیکن وہ تو کبھی والنٹری فاسٹ کی کیا بات ہے، ہم رمضان کے روزے رکھتے ہیں اور پھر افطاری پہ اتنا کھا لیتے ہیں جتنا سارے سال میں ہم نے نہیں کھایا ہوتا. اٹ ڈیفیٹس دی انٹائر پرپز. ابن قیم کہتے ہیں میڈیسن آف شہوات از فاسٹنگ، بیکاز فاسٹنگ بریکس دی ڈیزائرز آف نفس. یہ تھا نمبر فور. نمبر فائیو، آپ کو تصویر نظر آ رہی ہے؟ بریانی. آل رائٹ، آئی لو بریانی، تو اس لیے میں کیا کروں. پانچواں کیور کیا ہے بچوں؟ یہ بریانی کی پلیٹ سے کیا مطلب ہے؟ یہ بڑے مزے کا ہنٹر بیف سینڈوچ ہے، فار دوز آف یو ہو لو ہنٹر بیف سینڈوچز. اور یہ بڑی مزے کی اسپیگیٹیز نوڈلز ہیں جو کہ آپ کو لٹکتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن آدم، اے مین ڈز ناٹ فل اینی ویسل ورس دین ہز بیلی. اور اللہ ہمیں معاف فرمائے، انکلوڈنگ مائی سیلف. حدیث میں آتا ہے، آپ لوگوں نے اکثر جمعے کے خطبے میں وہ حدیث سنی ہوگی، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. لوگوں میں سے بہترین صحابہ کے دور کے ہیں، پھر تابعین اور پھر تبع تابعین. یہ حدیث آدھی ہے، پوری نہیں ہے. جانتے ہیں ایک روایت میں پوری حدیث کیا ہے، اینڈ دا ورسٹ آف پیپل ول کم نیئر یوم القیامہ. ان کی نشانی جانتے ہیں کیا؟ بتائی. And may Allah forgive us. There will be people with big bellies. Next cure, exercise. آپ میں سے کون روٹین کے ساتھ ایکسرسائز کرتا ہے؟ میں شوقیہ جم جانے کی بات نہیں کر رہا، روٹین کے ساتھ. اور اگر آپ کرتے ہیں تو واٹ از یور انٹینشن بہائنڈ ایکسرسائز؟ اوکے، جو کرتے ہیں ویری گڈ، لیکن ون آف دا ویز یو کین بریک یور لسٹ از تھرو ایکسرسائز. دا مور کیلریز یو برن، دا مور اٹ ول وینٹ. اور اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ ایکسرسائز پہ ریگولیرٹی نہیں رہتی. کون کون اس مسئلے کا شکار ہے ایکسرسائز میں ریگولر؟ ہاتھ کھڑا کریں، شاباش. جو نہیں بھی کرتے وہ کتنی دفعہ عزم کر چکے ہیں، منڈے سے، فرسٹ سے، جنوری سے، فروری سے، نئے سال سے. آج میں آپ کو اس کا ود دا ہیلپ آف سائیکالوجی انشاءاللہ ایک طریقہ بتاتا ہوں. سائیکالوجسٹ ہیو کم اپ ود این آئیڈیا ود وچ یو کین بی ویری ریگولر ان ٹرمز آف ایکسرسائز. کسی کو پتا ہے کہ آپ کے ذہن میں یہ خیال آ رہا ہوگا شادی کر لیں، بیوی اٹھا دے صبح صبح، تب واک پہ چلے؟ نہیں، ایسے نہیں ہوگا. وہ لوگ کہتے ہیں کہ اپنے لیے ایک پلے لسٹ تیار کریں. اب میں آپ کو پلے لسٹ تیار کرنے کو نہیں کہہ رہا، آپ کریں کیا، آپ یو کین سیٹ اپ فار یور سیلف سم سیریز، سم لیکچرز، جو کہ آپ روٹین سے صرف اسی ٹائم پہ سنیں جب آپ واک کر رہے ہیں. تب ہوگا کیا کہ آپ کو ہوگا، یار میں نے لیکچر سننا ہے، میں نے سیری سنی ہے. اینڈ دا بیسٹ تھنگ ٹو ڈو از، واٹ آئی ڈو از، میں نے سیرہ کی، سیرت النبی کی، آپ کو یو گیٹ ڈفرنٹ آڈیوز اینڈ ویڈیوز آف ڈفرنٹ لیکچرز. آپ کے سامنے میں نے تین ایگزامپلز رکھی ہیں، اینڈ آئی وانٹ یو ٹو نوٹ ڈاؤن دیز ایگزامپلز. ڈاکٹر انس نظر، یہ عالم دین ہیں، ہی ہیز ڈن پی ایچ ڈی فرام پنجاب یونیورسٹی اصول التفسیر، جامعہ مدینہ المنورہ کے عالم دین ہیں. آئی نو ہم پرسنلی، ان کی یوٹیوب پہ قرآن مجید کی تفسیر پوری پڑی ہوئی ہے.
So this is one of the big good source you can have. मैं आपको suggest कर रहा हूँ कि आप इस पेज को नोट डाउन कर लें ताकि आप डाउनलोड करके अपने पास लिस्ट रख लें और आपकी वॉक के लिए ईजी होगी. इसी तरह डॉक्टर बिलाल फिलिप्स की इस्लामिक ऑनलाइन यूनिवर्सिटी के डिप्लोमा फ्री कोर्सेज पढ़े हैं, आप दीन के बारे में भी सीख सकते हैं और आप साथ साथ अपनी एक्सरसाइज की रूटीन भी रख सकते हैं. इंशाल्लाह व्हेन यू गेट दीज स्लाइड्स ऑन द यूथ क्लब पेज आपको ये पेज मिल जाएगा इंशाल्लाह. नंबर 7, डू नॉट बी होम अलोन. घर अकेले मत रहें. बहुत सा ऐसा टाइम आता है कि जब आप घर में अकेले होते हैं और आपको पता है जब आप घर में अकेले होते हैं तब गड़बड़ होती है. होती कि नहीं होती? बी ऑनेस्ट, होती है, होती है. कहने वाला कोई अलग नहीं है सुनने वालों से. डोंट थिंक कि आई हैव द माइक एंड आई एम स्टैंडिंग ऑन द स्टेज, आई डोंट सफर फ्रॉम ऑल ऑफ दीज थिंग्स. हकीकत बात बता रहा हूँ. डू नॉट बी होम अलोन, दिस इज नंबर 7. नंबर 8, डोंट लेट शैतान टेक होल्ड ऑफ यू बिकॉज ऑफ योर आइडल टाइम. क्या मतलब? वक्त की बर्बादी. अगर आपके गोल्स नहीं है ना कोई, तो आपका वक्त बर्बाद होगा. फिर आप, एज द सेम सेज, इफ़ यू फेल टू प्लान यू प्लान टू फेल. और अब्दुल्ला इब्ने मसूद का एक बहुत खूबसूरत कॉल है, वो मैं आपके सामने रखता हूँ, इसको समझिए. दिस इज़ वन ऑफ द क्योर्स फॉर शहवा. वो कहते हैं, इंडीड आई हेट, साहबी कह रहे हैं, मुझे नफरत है ऐसे शख्स से जो कि वेला बैठा हो, आइडल हो, ना तो दुनिया का कोई काम कर रहा है ना ही अपनी आखिरत का कोई काम कर रहा है. जानते हैं इसकी बेस्ट मिसाल क्या है? एक दिन जरा ऐसे करके देखिए, फेसबुक की एप्लीकेशन को डिलीट कर दें. एक दिन एक्सपेरिमेंट करके देखें, फेसबुक की एप्लीकेशन को डिलीट कर दें, सारा दिन वाईफाई बंद रखें, 4G 3G बंद रखें और फोन को रखें साइड पे. आपको लगेगा दिन 24 घंटे का नहीं है, दिन 102 घंटे का है. डू यू नो वी सफर फ्रॉम द साइकोलॉजिकल इलनेस ऑफ टेकिंग आउट आवर सेल फोन एंड चेकिंग द नोटिफिकेशन. और जब हमने निकाल लिया होता है देन वी रियलाइज, ओह अच्छा मैंने तो फोन निकाल लिया. फेमिलियर, साउंड फेमिलियर? इससे आपकी दुनिया को कोई फायदा होता है? आपकी आखिरत को कोई फायदा होता है? अब्दुल्ला इब्ने मसूद के मुताबिक, आप, यू आर द मोस्ट डिटेस्टेबल पर्सन इफ यू आर डूइंग समथिंग व्हिच इज नाइदर बेनिफिटिंग योर दुनिया नॉर योर आखिरत. और इब्ने कय्यम का एक बहुत हकीमाना कॉल है, वो कहते हैं कि वक्त बर्बाद करना मौत से भी बदतर है. वक्त बर्बाद करना किससे बदतर है? डेथ से. क्यों? वो कहते हैं कि डेथ जो है बंदे को दुनिया से जुदा करती है. डेथ सेपरेट्स अ पर्सन फ्रॉम दिस दुनिया, वेयर एज वेस्टिंग टाइम सेपरेट्स अ पर्सन फ्रॉम अल्लाह सुभान व तआला. और उसका बेस्ट तरीका यह है कि आप अपने आप को ऑक्यूपाई करें, दीन को सीखें. इस्लामिक ऑनलाइन यूनिवर्सिटी को मैं बार बार इसलिए प्रमोट कर रहा हूँ बिकॉज आई एम अ स्टूडेंट ऑफ दिस यूनिवर्सिटी. ऑनलाइन कोर्सेज आपको बहुत मिलते हैं, आप अपना वक्त इसमें सर्व कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई को इम्प्रूव करने में भी सर्व कर सकते हैं. नंबर 9, मैं दोस्तों को कहा करता हूँ कि अगर आपको लगता है कि बिल्कुल भी आप इस दर्जे में पहुँचे हुए हैं कि आपसे ये मसला बिल्कुल भी हल नहीं हो रहा, तो फिर वक्त निकालिए, कब्रिस्तान में जाके बैठें, एक दो घंटे गुजारें, ज़रा कब्रों को देखें. वो हमारे जैसे चलते फिरते थे. आपको एक मज़े की बात बताऊं, क्या हम फरिश्ते देख सकते हैं? हाथ खड़ा करें जो कहते हैं हम फरिश्ते देख सकते हैं. हाथ खड़ा करें, गुड. हम फरिश्ते नहीं देख सकते हैं, लेकिन गेस व्हाट, हम देखेंगे. कब देखेंगे? हत्ता इदा जा अहदकुम अल-मौत क़ाल रब्बि इर्जिउन, यहाँ तक कि जब को उनको मौत आएगी. वलौ तरा इज़िल मुजरिमून नाकिसू रुसी इंदा रब्बिहिम, जब वो देखेंगे मौत के फरिश्तों को. रब्बना अबसरना व समिअना फरजिअना नअमल सालिहन इन्ना मुकिनून, ए अल्लाह हमें समझ आ गई, हमने देख लिया, हमें वापस भेज दे, हम नेकी करना चाहते हैं. इन्ना मुकिनून, हमें यकीन आ गया है. वलन युअख्खिर अल्लाह नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, अल्लाह कहते हैं एक ज़र्रा सेकंड के बराबर भी अल्लाह मोहलत नहीं देता जब वक्त आ जाता. वल्लाहु खबीरुम बिमा तअमलून, अल्लाह को खबर है कि तुम क्या हरकतें करते हो. और ये उसी के लिए मुमकिन है जो कि हकीकी तौर पे अल्लाह से डरता है, हकीकी तौर पे. एंड नाउ आई कम टू दैट पोर्शन ऑफ माय वर्कशॉप जो मैं समझता हूँ कि मेरी वर्कशॉप का मगज़ है. और ये इस तरह का टॉपिक है जो कि आम तौर पे डिस्कस नहीं किया जाता. क्यों? क्योंकि इसमें कुछ हया का पहलू भी है,
لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میرے ٹائم پہ یا جس دور میں اسٹوڈنٹ تھا, ابھی بھی ہوں, اس ٹائم پہ ہم سے ان ٹاپکس کے بارے میں باتیں کرنے والا کوئی نہیں تھا. تنہائی کے گناہ, دا سن آف آئسولیشن. آئی ول ناٹ یوز نیمز, لیکن آئی ایم شیور کہ آپ لوگ سینسیبل انف ہیں سمجھنے کے لیے کہ میں کس گناہ کی بات کر رہا ہوں, تنہائی میں کیے جانے والے گناہ. اب میں آپ کو ایک حدیث سنا رہا ہوں اور اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہ مے اللہ ناٹ میک می ون آف دوز اینڈ مے اللہ ناٹ میک می اکاؤنٹبل فار نریٹنگ دس حدیث. آئی پرے ٹو اللہ دیٹ مے اللہ ناٹ میک اس ون آف دوز. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یہ روایت ابن ماجہ کی صحیح روایت, صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کے دن کچھ لوگ آئیں گے اپنے ساتھ نیکیوں کے پہاڑ لے کر, تہامہ بیضاء. تہامہ جزیرۃ العرب میں ایک پہاڑ کا نام ہے, بہت بڑے پہاڑ کا نام ہے. آپ غور سے سنیے, پلیز ایوری بڈی لسن ٹو می ویری کیئرفلی. کچھ لوگ آئیں گے قیامت کے دن نیکیوں کے پہاڑ لے کے, اور ان پہاڑ کی کیفیت ہوگی تہامہ بیضاء, بہت بڑے بڑے پہاڑ. اور وہ نیکیاں کس قسم کی نیکیاں ہوں گی جانتے ہیں؟ خالصتاً اخلاص پہ کی گئی اور سنت کے مطابق کی گئی. نیکی کی قبولیت کی یہی دو شرائط ہیں, پہاڑوں جیسی نیکیاں اخلاص پہ کی گئی اور سنت کے مطابق کی گئی. جانتے ہیں اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ فَجَعَلَهُ اللَّهُ هَبَاءً مَنْثُورًا, اللہ ول ٹرن دوز ماؤنٹینز انٹو ڈسٹ. اللہ ریزہ ریزہ کر کے ان نیکیوں کو غبار بنا کے اڑا دیں گے. کتاب و سنت کے مطابق کی گئے ہوئے عمل, پہاڑ کی مقدار کے مطابق کی گئے ہوئے عمل. فجعلہ اللہ هباء منثورا. صحابہ نے پوچھا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیا وہ ہم میں سے ہوں گے؟ آپ نے جواب دیا, ہاں وہ تم میں سے ہوں گے, ہم من جلدتہم, وہ تم میں سے ہوں گے اور وہ قیام اللیل کرتے ہوں گے, تہجد گزار ہوں گے. کین یو انڈرسٹینڈ دی انٹینسٹی آف واٹ آئی ایم سیئنگ؟ پہاڑوں جیسی نیکیاں اخلاص پہ کی گئی, سنت کے مطابق تہجد گزار, رب العزت کیا کر رہے ہیں؟ فجعلہ اللہ هباء منثورا. جانتے ہیں کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یہ وہ لوگ تھے کہ جب تنہائی میں جاتے, when they were alone, اور اللہ کی حدیں پار کرنے کا ان کو موقع ملتا, انتہکوہا, اللہ کی حدیں پار کر جاتے. ہمارے لیپ ٹاپ کی سکرینز گواہ ہوں گی. ایک کیسا جاہل انسان ہے, کمرے کی کنڈی لگاتا ہے, پردے آگے کرتا ہے, لیپ ٹاپ کی لائٹ ڈم کرتا ہے, یہ سوچتے ہوئے کہ کوئی دیکھ نہیں رہا. جاہل انسان, اندھیرے کو کس نے پیدا کیا؟ تیری نگاہوں کو کس نے پیدا کیا؟ بے حیائی کی قوت تجھے کس نے دی؟ اللہ نے دی. اللہ سے حیا نہیں آتی. پردے آگے کرنا یاد رہا, کنڈی لگانا یاد رہا, مگر یہ یاد نہ رہا کہ اللہ دیکھ رہا. یہ بیماری اور یہ مرض کتنا عام ہے. ڈو یو ایون ریئلائز دی انٹینسٹی آف دس سن؟ آپ کو بالکل پتہ میں کس کی بات کر رہا ہوں, مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس گناہ سے بچائے, اینڈ مے اللہ ناٹ میک ون آف دوز. سے آمین. اور میں بچوں کو یہ بھی بتایا کرتا ہوں, دوستوں کو یہ بھی بتایا کرتا ہوں کہ اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو ذرا یہ سوچئے کہ اگر یہ گناہ کرتے ہوئے آپ کی موت آ جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک صحابی اونٹ پہ جا رہے تھے حج کے لیے, غالباً عمرہ کے لیے, انہوں نے احرام باندھا ہوا تھا. وہ اونٹ سے گرے, اور جب وہ اونٹ سے گرے تو وہ کیا پڑھ رہے تھے؟ لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک, لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, یہ قیامت کے دن جب اٹھایا جائے گا تو اس کے منہ پہ ہوگا لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک, لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. کیوں؟ اس کے اعمال کا خاتمہ کس پہ ہوا؟ تلبیہ پہ. کیا ہم چاہتے ہیں کہ بے حیائی کرتے ہوئے ہمارا خاتمہ ہو؟ کیونکہ قیامت کے دن اٹھائے جانا, اٹھائے جائے جانا
اس کا دار و مدار اس چیز پہ ہے جس پہ انسان فوت ہوگا. اور اگر پھر بھی ہمیں بات سمجھ میں نہیں آتی تو اس چیز کا اندازہ لگا دیجئے کہ جس ہاتھ سے ہم گناہ کرتے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ وہ ہاتھ ہوگا جس کو قیامت کے دن کہا جائے گا، اس کی جو کتاب ہے وہ اس کے دائیں ہاتھ پہ دی جائے گی؟ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ فَيَقُولُ هَا أُمُقْرَأُ كِتَابِيَ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ فَيَقُولُ هَا أُمُقْرَأُ كِتَابِيَ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ. گناہ والے ہاتھ سے لگتا ہے آپ کو کہ اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں ملے گا؟ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ. جس کے دائیں بائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا وہ کہے گا کاش یہ دیا ہی نہ جاتا، وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ میرا حساب لیا ہی نہ جاتا، یا لیتنا کانت القاضیہ میرا کام تمام ہو جاتا، ما اغنی عنی مالیہ میرے مال نے میرا کوئی ساتھ نہیں دیا، ہلک عنی سلطانیہ میری پی آر میری ریپو کوئی کام نہ آئی، خذوہ فغلو پکڑ لو اس کو اور زنجیروں میں جکڑ دو. اور قیامت کے دن ہمیں لگتا ہے کہ جس ہاتھ سے ہم گناہ کرتے ہیں، سورہ نور کی آیت ہے، اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں آیت کچھ اس طرح ہے کہ اس دن انسان کے ہاتھ اس کے سب کچھ گواہی دیں گے. یہ ہاتھ کیا گواہی دے گا؟ صحیح کام کے لیے استعمال ہوا کہ غلط کام کے لیے استعمال ہوا؟ یہ آنکھیں کیا گواہی دیں گی؟ نمبر 11، دعا کیجیے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ بقرہ کے اندر کہتے ہیں جب بھی میرے بندے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو جواب جانتے ہیں کیا دیجئے؟ فَإِنِّي قریب، میں قریب ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان جب وہ پکارے گا میں اس کی پکار کی سنوں گا، فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي بس اس کو چاہیے میری بات بھی سنو. اگر ہمیں واقعی لگتا ہے کہ if you're trapped in this circle اٹھیں تہجد کے ٹائم پہ اللہ سے دعا کریں. اللہ کیوں نہیں سنیں گے؟ اللہ اس لیے نہیں سنتے کیونکہ ہم یقین کے ساتھ دعا ہی نہیں کرتے، ہمارا یقین ہی نہیں ہے اس چیز پہ، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ میرے سے پکارو میں تمہارا جواب دوں گا. حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ادعوا اللہ وانتم موقنون، تم بارگاہی الٰہ میں دعا کرو اپنے اندر قبولیت کا یقین رکھتے ہوئے، یو ول یور دعا ول بی آنسرڈ. علماء کہتے ہیں کہ اگر آپ کو اس پیار محبت اور مٹھاس کا اندازہ ہو جائے نا جو اس آیت میں ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، آپ تھوڑی سی گرامر سمجھنے کی کوشش کیجئے، مشکل نہیں ہے. اللہ کہہ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے میرے بندے آپ کے بارے میں جب میرے بارے میں پوچھتے ہیں تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کو بتا دیجئے کہ میں قریب ہوں. فَإِنِّي قَرِيب اللہ، دس از اے، اس کو التفاق کہتے ہیں، شفٹ فرام تھرڈ پرسن ٹو فرسٹ پرسن. فَإِنِّي قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان، میں ان کی پکار سنتا ہوں جب وہ مجھے پکارتے ہیں. لیکن ہمارے ساتھ مسئلہ کیا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہماری تو دعا قبول ہی نہیں ہوتی، ہماری تو دعا قبول ہی نہیں ہوتی. کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ جانتے ہیں حدیث میں یہ آتا ہے کہ جب بندہ یہ کہتا ہے کہ میری دعا قبول نہیں ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول نہیں کرتے. نمبر 12، increase worship in home.
عبادت کی کثرت کیجیے. آئی ایم شارٹ آف ٹائم ان شاء اللہ, آئی ایم اسکمنگ تھرو, وی لیفٹ وتھ ٹو اور تھری. نمبر 13, اور یہ میری ان شاء اللہ ورک شاپ کا ان شاء اللہ آئی ول ناٹ ٹیک مور دین 5 or 7 منٹس, سو پلیز بیئر ود می. میں نے آپ کے سامنے شروع میں جن آیات کی تلاوت کی تھی وہ سورہ یوسف کی آیات تھی. سورہ یوسف کا ترجمہ آپ میں سے کس کس نے پڑھا ہوا ہے, ہاتھ کھڑا کریں, شاباش. اوکے, جنہوں نے نہیں پڑھا ہوا وہ ترجمہ پڑھیں گے گھر جا کے. یوسف علیہ السلام, آپ کو پتہ ہے کہ کچھ قصہ یوں ہوا کہ امراۃ العزیز جو عزیز مصر کی بیوی تھی, اس نے یوسف علیہ السلام کو سیڈیوس کیا. آلرائٹ, اللہ نے اس کا نقشہ کھینچا. اللہ کہتے ہیں وراودت التی ہوا فی بیتھا, اس نے ان کو پھسلایا جب وہ یوسف علیہ السلام اس عورت کے گھر میں تھے. وغلقت الابواب, اور اس نے دروازے بند کر دیے. وقالت, اور اس نے کہا ہی تلک. ہی تلک از این ایکسپریشن ٹو انوائٹ ٹو این انویٹیشن ٹو امورل سیڈکشن, برائی کی طرف کھلے عام دعوت دینا. ہی تلک کا مطلب, یوسف علیہ السلام نے کیا کہا؟ قال معاذ اللہ. ہمارے سامنے تو صرف ورڈ ہے نا معاذ اللہ, لیکن اس کے اگر حقیقی معنی کو ہم انٹرنلائز کر لیں تو جسٹ امیجن. ناؤ علماء کہتے ہیں کہ اگر آپ تھوڑا سا غور کریں یوسف علیہ السلام کے پاس کتنے اسباب تھے کہ وہ پھسل جاتے, لیکن پھر بھی وہ نہیں پھسلے. اللہ کہتے ہیں وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ. شی واز برننگ ان ڈیزائر فار یوسف علیہ السلام, وَهَمَّ بِهَا, اور قریب تھا کہ یوسف علیہ السلام بھی مائل ہو جاتے, لَوْلَا رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ, مگر اللہ نے ان کو اپنی ایک آیت دکھا دی. اپنے آپ کو قیاس کیجیے ذرا اس سچویشن پہ. اینڈ جو کہنے والا ہے وہ اس چیز سے بری نہیں ہے. اگر آج کل کے دور میں کوئی عورت برائی کی دعوت دے, ٹرسٹ می اٹ از ویری ڈیفیکلٹ فار یو ٹو گیو اپ. میں آپ کو وہ پوائنٹس گنواتا ہوں جو کہ وچ میڈ ڈوئنگ دیٹ ایکٹ ویری ایزی فار یوسف علیہ السلام, بٹ اسٹل ہی ڈڈ ناٹ ڈو اٹ. نمبر 1, یوسف علیہ السلام بوڑھے تھے کہ جوان تھے؟ جوان تھے. میرے ساتھ کاؤنٹ کرتے جائیں ذرا. نمبر 1, ہی واز اے ینگ مین. نمبر 2, خوبصورت تھے, ہی واز ہینڈسم. نمبر 3, شادی شدہ تھے, ہی واز انمیرڈ. نمبر 4, علماء کہتے ہیں عزیز مصر کی بیوی خوبصورت تھی, شی واز اے بیوٹیفل وومن. نمبر 5, علماء کہتے ہیں کہ عزیز مصر کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کیا ہوا تھا اس کے لیے. یاد رکھیے کہ یوسف علیہ السلام کافی عرصے سے ان کے ساتھ تھے. نمبر 6, دیر از اے نیچرل ڈسپوزیشن آف مین, زین الناس حب الشہوات من النساء. یوسف علیہ السلام کو خواتین اچھی نہیں لگتی تھیں, نیچرل ڈسپوزیشن ہے, مرد تھے. 6 سبب یہ تھا. 7 سبب, 7, ہی واز اے سلیو. ایک نان سلیو بندے کے لیے اس طرح کا کام کرنا باعث شرم ہو سکتا ہے, لیکن اس معاشرے میں ایک غلام کا اس طرح کا ایکٹ کرنا کوئی بڑی بات نہیں تھی. تو ہی کوڈ ہیو ایزیلی ڈن اٹ, بٹ اسٹل ہی ڈونٹ ڈو اٹ. نمبر 8, وہ عزیز مصر کی بیوی کو پہلی دفعہ نہیں دیکھ رہے تھے. ہی واز سیئنگ دا وومن فار اے لاٹ آف ٹائم. کسی ایسی خاتون آپ کو سیڈیوس کر رہی ہو جو کہ آپ جس کو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں, جس کو آپ بہت عرصے سے دیکھ رہے ہیں, دیر از اے لاٹ آف ڈفرنس. نمبر 9, ہی واز بینگ سیڈیوسڈ بائی اے فری وومن. وہ آزاد خاتون تھی. یوسف علیہ السلام کیا تھے؟ غلام تھے. نمبر 10, ہی واز ان اے فارن لینڈ. وہ اپنے ملک میں نہیں تھے, بدنامی کا اتنا چانس نہیں تھا. وہ کتنے تھے کمرے کے اندر؟ They were alone. Number 12, سارے کے سارے دروازے, عربی کا کیا ورڈ ہے؟ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابِ. پوز, تھوڑی سی گرامر پڑھتے ہیں. آپ انگلش میں ایک ڈور کو کیا کہیں گے؟ ڈور. ایک سے زیادہ کو کیا کہیں گے؟ ڈورز, چاہے 2 ہو, 3 ہو, 4 ہو, 5 ہو. عربی میں ایک ڈور کو کہتے ہیں باب. عربی میں دیر از اے 2 آلسو, مسنا, بابانے یا بابئی, اور دو سے زیادہ ہو تو ابواب. اللہ نے کیا ورڈ استعمال کیا؟ وغلقت الابواب, وچ سگنیفائز, پے اٹینشن, وچ سگنیفائز کہ جو دروازے بند ہوئے وہ ایک نہیں تھا, دو نہیں تھے, کم از کم 3 دروازے. کیا مطلب؟ گھر کے کونے کھدڑے والے کمرے میں وہ لے کے گئی ان کو, جہاں کوئی کسی کو نہیں دیکھ سکتا. نمبر 13,
سب سے اندر والا کمرہ تھا نمبر 14. یہ میں آپ کو سبب گنوا رہا ہوں سارے کہ کتنا ایزی تھا یوسف علیہ السلام کے لیے اس میں جانا. دعوت زنا کس کی طرف سے تھی؟ مرد کی طرف سے کہ خاتون کی طرف سے؟ علماء کہتے ہیں دس از ون آف دا بگیسٹ سبب کہ دعوت گناہ خاتون کی طرف سے ہے, مرد کی طرف سے نہیں ہے. نمبر 15, شی واز میرڈ. بیکاز حدیث میں آتا ہے ان میرڈ خواتین آر ویری شائے. A married woman was seducing her and she was older than him. یہ 16 اسباب تھے کہ یوسف علیہ السلام would have accepted her invitation for sin. لیکن ان کی ایمان کی کیفیت کیا تھی؟ معاذ اللہ, I seek Allah's refuge. میں آپ کو سچ بتاتا ہوں, and Allah knows best, if I were him, no way I could escape. آپ اپنا محاسبہ خود کیجیے. کہنے کی باتیں ہیں کہ میں چلا جاتا ہوں. ابن قیم مثال دیتے ہیں, یہ میں آپ کو اعزا سمجھا رہا ہوں کہ معاذ اللہ کا مطلب یہ ہے کہ ابن قیم مثال دیتے ہیں کہ فار ایگزامپل اگر ایک چھوٹا سا بچہ جا رہا ہے اور اس کے سامنے ایک مرد چاقو لے کے اس کا قتل کرنے آ جاتا ہے, بچہ بھاگے گا اور اس کو راستے میں اس کا باپ نظر آتا ہے, وہ باپ کو کس طرح گلے لگائے گا؟ تو استعاذہ کی کیفیت ایسے ہی ہے. اللہ کے لیے کوئی مثال نہیں ہے, لیکن دس از جسٹ ٹو ایکسپلین واٹ از دا کیفیت آف استعاذہ. آل رائٹ, نمبر 14 اینڈ دا لاسٹ کیور از توبہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله لا يغفر الذنوب جميعا. اے میرے بندوں, جو اپنی جانوں پہ ظلم کر چکے ہو, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا, نہیں ہونا, نہیں ہونا, نہیں ہونا. حسن البصری کے پاس ایک بندہ آیا اور پوچھنے لگا, میں گناہ کرتا ہوں پھر توبہ کرتا ہوں, پھر گناہ کرتا ہوں پھر توبہ کرتا ہوں, اب اس گناہ والے چہرے کے ساتھ میں کیسے اللہ کو منہ دکھاؤں؟ آتی ہے ذہن میں ایسی بات کہ نہیں آتی؟ یہ شیطانی وسوسہ ہے. حسن البصری کہتے ہیں یہی تو شیطان چاہتا ہے, اف یو سن یو گو بیک ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ, توبہ کریں, گناہ ہوتا ہے پھر توبہ کریں, عزم کریں کہ آپ گناہ نہیں کریں گے. اللہ آپ کو عذاب تو نہیں دینا چاہتے. علماء کہتے ہیں کہ اس آیت کے اندر بھی مٹھاس, اگر آپ اندار, صحابہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن کی ایک آیت ہے جو کہ سب سے زیادہ ہمارے لیے حوصلہ افزا ہے. قل یا عبادی الذین اسرفوا, میرے بندوں, اللہ یہ نہیں کہہ رہا ہوں مجرموں اور سینرز اور بیڈ پیپل, میرے بندوں جو اپنی جانوں پہ ظلم کر چکے ہو, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, حدیث میں آیا جس کا مفہوم یہ ہے, حدیث قدسی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں, اے ابن آدم, اگر تیرے گناہ زمین سے لے کے آسمانوں تک پہنچ جائیں اور تو ایک دفعہ آ کے کہے اے اللہ معاف کر دے, وتھ سنسیئر ہارٹ, اے اللہ معاف کر دے غلطی ہو گئی, اللہ آپ کے گناہ معاف کر دیں گے, ہمارے گناہ معاف کر دیں گے, اور صرف معاف نہیں کریں گے, اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. سورہ فرقان کے آخری رکوع میں کہتے ہیں نیکیاں معاف نہیں ہوں گی, تو ساری برائیاں کس میں تبدیل ہو جائیں گی؟ نیکیوں میں تبدیل ہو جائیں گی. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اللہ کہتے ہیں توبہ تو نصوح کرو, سچی توبہ کر لو. I don't have time to go in the detail,
توبہ کا ٹاپک ایک ڈیٹیل کا ہے, لیکن یہ ایک ایسا آسرا ہے ہم جیسے گناہگاروں کے لیے کہ ابھی بیٹھے بیٹھے اگر ہم اپنے دل میں عزم کریں اے اللہ نہیں گناہ کریں گے, اس محفل سے ہمیں ایسے برخواست کر دیں کہ نہ تو کوئی صغیرہ گناہ ہمارے پلے رہے نہ کبیرہ گناہ, اللہم آمین. سو ٹو سمرائز, ہاں جی, لیٹ سمرائز دا 14 پوائنٹس دیٹ وی ہیو اسٹڈیڈ ایز کیور. نمبر 1, لو یور گیز. جی, نمبر 2 کیا تھا؟ ڈیفینڈنگ مائنڈ فرام ایول تھاٹس. نمبر 3, گیٹنگ میرڈ. نمبر 4, فاسٹنگ. نمبر 5, ایٹنگ اپروپریٹلی. نمبر 6, ایکسرسائز. نمبر 7, ڈونٹ بی ہوم الون. نمبر 8, اوائڈ فری ٹائم. نمبر 9, موت کو یاد کیا کریں. نمبر 10, دعا کیا کریں. نمبر 11, انکریز یور ورشپ ان ہوم. نمبر 12, سے معاذ اللہ. اینڈ نمبر 13, توبہ کریں. اینڈ آئی ول اینڈ ود اے سچا واقعہ, اور اگر آپ برا نہ منائیں تو میں ذرا بیٹھ کے آپ کو سناؤں, آئی ایم ٹائرڈ. ابو بکر المسکی رحمہ اللہ, شیخ صالح المنجد اپنی بک میں ان کا قصہ لکھتے ہیں. دس از اے ٹرو اسٹوری نریٹڈ. ابو بکر المسکی نام ہے ان کا. مسکی ان کو ایک ٹائٹل دیا گیا اور وہ میں آپ کو بتا, آپ کو اسٹوری سن کے سمجھ میں آئے گی کہ کیوں. یہ کہتے ہیں, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے کافی بات کے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہی واز اے ویری پائس مین, نیک آدمی تھے. ان کے جسم سے کستوری کی خوشبو آیا کرتی تھی. مسک, یو نو واٹ از مسک, پرفیوم کا نام ہے. کستوری کی خوشبو آیا کرتی تھی, تو لوگ ان سے پوچھتے تھے کہ یہ آپ سے کیوں خوشبو آتی ہے. وہ کہتے تھے, فواللہ میں نے زندگی میں کبھی بھی کستوری کی خوشبو اپنے جسم پہ نہیں لگائی. پھر وہ ایک قصہ بیان کرتے ہیں جو کہ آپ غور سے سنیے. وہ کہتے ہیں کہ میرے محلے میں ایک خاتون تھی جو کہ مجھے ورغلایا کرتی تھی. شی یوز ٹو سیڈیوس می. اور ایک دن اس نے کچھ ایسا کر دیا کہ وہ مجھے اپنے گھر لے آئی, اور وہ اکیلی تھی. دا سیم تھنگ ایز یوسف علیہ السلام. یہ سچا واقعہ ہے, نریٹڈ ان دا بک جو کہ میں آپ کو بتاؤں گا ابھی. وہ کہتے ہیں ابو بکر المسکی کہ اس خاتون نے مجھے سیڈیوس کرنے کی کوشش کی, اور اس نے اپنا ہر حربہ استعمال کر لیا. اور کہتے ہیں میں بہت پریشان ہو گیا کہ اس کو اپنے سے کیسے دور کروں. تو پھر میں نے اس کو کہا کہ اچھا, میری پہلی ایک بات مان لو, پھر میں تمہاری بات دیکھتا ہوں. ابو بکر المسکی نے اس خاتون کو کہا کہ مجھے ذرا باتھ روم جانا ہے, بیت الخلاء کا راستہ دکھا دیں. اس نے کہا ٹھیک ہے. بیت الخلاء گئے, ساری نجاست اٹھا کے اپنے جسم پہ لگا دی. بیت الخلاء کی نجاست آپ جانتے ہیں. جب وہ ساری نجاست لگا کے ابو بکر المسکی باہر آئے, تو اس خاتون نے ایک سیکنڈ بھی ان کو برداشت نہیں کیا, اور ان کو کہا کہ چلے جائیں اسے. وہ کہتے ہیں کہ گھر جا کے میں نے غسل کیا, اور جب میں سویا تو رات کو میں نے خواب میں دیکھا کہ دو فرشتے آپس میں گفتگو کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس بندے نے آج ایسا کام کیا ہے جو کہ اس سے پہلے کبھی بھی کسی نے نہیں کیا, اور اس کی خوشبو کو دنیا اور آخرت میں معطر کر دیا جائے گا. وہ کہتے ہیں جب صبح میں سو کے اٹھا تو میرے جسم سے ایک کستوری کی خوشبو آ رہی تھی. دس از اے ٹرو اسٹوری. کہنے والی بات ہے, نجاست اپنے جسم پہ لگا لینا, کس چیز کو ٹھکرا کے, ایسی دعوت کو ٹھکرا کے جو کہ ایک فطری چیز ہے, کسی بھی مرد کے لیے اس سے اپنے آپ کو روکتا بہت بھاری ہے. اینڈ میں آپ کو کوئی ایک دو مستون دعائیں بتاؤں گا جو کہ اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائیں. اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منی. یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم sought refuge with many things including things that are involved in lust. اور اسی طرح اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت کی, تقوی کی, عفت کی, اور غنی ہونے کی دعا کی. I'll end with the quote from مالک بن دینار. اور اس سے پہلے میں آپ کو یہ بکس دکھا دوں جو کہ اس ورک شاپ کے لیے میں نے یوز کی ہیں. دل کا بگاڑ بائی شیخ صالح المنجد, یہ دار الفرقان پبلیکیشنز ہے, اردو میں ہے, آپ کو یہ بک مل جاتی ہے. اسی طرح دوائے شافی امام ابن قیم کی بہت مشہور کتاب ہے, یہ بھی مل جاتی ہے. آئی اینڈ ود دا کوٹ آف مالک بن دینار رحمہ اللہ, اور میں دعا کرتا ہوں کہ ہم سب اس کوٹ کا مصداق ہو جائیں. مالک بن دینار کہتے ہیں, دا ون ہو اوور پاورز ہز لسٹ, جو اپنی شہوت پہ قابو کر لیتا ہے اس دنیا کے اندر, یہ وہ ہے کہ جس کے سائے سے بھی شیطان بھاگ جاتا ہے.
سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. I pray sincerely to Allah subhanahu wa ta'ala that may Allah make this deed for his sake only. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ جو کچھ میں نے کہا سنا اس سارے پہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمایا اور پھر آپ سب کو. میں اللہ میک دا ڈیفیکلٹیز آف یوتھ آف آر ٹائم ایزیئر. اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے اور نکاح کے دروازے بچوں کے لیے جلدی کھول دیں تاکہ دنیا اور آخرت میں ہم کامیاب ہوں. وی آر آفیشلی اینڈنگ دس پریزنٹیشن. اس کے بعد آپ کے لیے وی سیٹ اپ کاؤنسلنگ ڈیسکس, آپ کو بتا دیا جائے گا. تو اگر آپ کے کوئی کویشچنز ہیں یا کوئی اس طرح کی چیز ہے تو انشاءاللہ ہم اس کو وہیں پہ انٹرٹین کریں گے. یہاں پہ میں آپ سے اجازت آؤں گا. جزاکم اللہ خیر. ان دی اینڈ آئی ول اگین تھینک دا آرگنائزرز فار بینگ کائنڈ انف ٹو انوائٹ اس فار پریزنٹنگ دس ورک شاپ. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربنا اغفر وارحمهما كما ربياني صغيرا.